अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम अजीज बहनों को खुश आमदीद। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इस महफिल में जो है वो शरीक हैं, और अल्लाह ताला उन सबको बहुत बेहतरीन खैर से नवाजे। कि सभी लोग देखिए मसरूफ़ हैं, लेकिन वो लोग बेहतरीन लोग हैं जो मसरूफियत के बावजूद वक्त निकालते हैं दीनी महफिलों को में शिरकत करने के लिए। नहीं तो ऐसा कोई नहीं है जो खाली बैठा और सब मसरूफ हैं, लेकिन सब लोग वक्त निकालते हैं इसके लिए। मैं अभी एक पढ़ रही थी, जो लोग दीन का काम करते हैं, दीन की जाहिर सी पता है, महफिलों को अटेंड करते हैं, उसके बाद उसका मैसेज आगे तक पहुंचाते हैं। देखिए मान लो मैं अपनी एक मिसाल लेती हूँ कि मैं आप लोगों को मानो से बता रही हूँ, आप यही मैसेज आगे पहुंचाते हैं, तो जितना सवाब ये किसी का ये खुला है, जरा वीडियो का ये ऑफ कर लीजिए, किसी का वीडियो जो है वो ऑन है, प्लीज चेक कीजिए किसका है। सिमरा का ऐसे नहीं हो सकता कि सबका आप ऑफ कर दें और खुले ही नहीं वीडियो। जी, अस्सलाम वालेकुम आंटी। आंटी वो मैं वैसे नहीं कर सकती, लेकिन जैसे जैसे जब खुल रहा है अच्छा मैं ओके सबका ओके बंद कर ओके ओके दीजिए। सही है ओके, ना? जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह खैर। तो मैं अभी पढ़ रही थी कि देखिए, एक इंसान तैयारी करके दर्स देता है, और एक इंसान उसको सुनकर उसकी बातें आगे पहुंचाता है, या फिर एक इंसान उसकी दावत, कोई मान लो कोई लिंक है वो आगे पहुंचा दे, उस क्लास की दावत लोगों तक पहुंचाए, तो सवाब अल्लाह ताला ने कहा है मेरे यहाँ अजर की कोई कमी नहीं है, सबके लिए बराबर अजर है। उसके लिए भी जो तैयारी करके क्लास जो है वो दर्स दे रहा है, और एक उसकी बात को आगे तक पहुंचा रहा है, उसको भी, सबको अल्लाह ताला ने अजर जो है वो बराबर लिखा है। अल्लाह ताला के यहाँ अजर में कोई कमी नहीं है। तो सुभान अल्लाह, हमारा रब हमसे बहुत मोहब्बत करता है। तो वही मैं पढ़ रही थी, जैसे सूरह फस्सिलत की आयत नंबर 33 में अल्लाह ताला ने कहा है, उससे बेहतर कौन होगा जो लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाए और खुद भी नेक अमल करे और कहे कि मैं मुसलमान हूँ। इसी तरह सूरह आल इमरान में अल्लाह ताला ने फरमाया है, तुम में से एक जमात ऐसी होनी चाहिए, यानी कि जरूर ऐसी होनी चाहिए जो लोगों को अच्छी तरफ बुलाए, अच्छे कामों की तरफ बुलाए और बुराई से रोके, और वही लोग कामयाब होंगे। दरअसल वही लोग कामयाब हैं जो ये काम करेंगे। तो हम जो हैं क्लास जो है शुरू करते हैं। मैं सूरह यासीन की शुरू की आयत पढ़ लेती हूँ इंशाल्लाह, क्योंकि हमारी सूरह यासीन आज है आयत नंबर 33 से है वैसे, लेकिन हम शुरू की पढ़ते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, यासीन वल कुरआनिल हकीम, इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम, तंजीज़ल अज़ीज़िर रहीम, लितुनज़िर कौमम मा उनज़िर मा उनज़िर आबाउहुम फहुम गाफिलून, लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फहुम ला युमिनून, इन्ना जअलना फी अनाक़िहिम अग़लालन फ़हिया इलल अज़क़ान फ़हुम मुक़महून। सल्लल्लाहु अलैहि। ये हमने सूरह यासीन की चंद आयतें जो हैं शुरुआती पढ़ी हैं। हमारा अल्हम्दुलिल्लाह 2 रुकू जो थे सूरह यासीन के पूरे हो चुके थे पिछली क्लास में, और आज हमारा जो है तीसरे रुकू से, यानी कि आयत नंबर 33 से लेके 50 तक पहले हम लेते हैं इंशाल्लाह, 33 से 50 तक शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से जो निहायत रहमान रहीम है। दरूद व सलाम हो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपके आल पर, और तमाम बहनों को मैं बहुत ज्यादा जज़ाकल्लाह खैर कहूंगी जो अपने वक्त में से कीमती वक्त निकाल कर जो है शरीक होती हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बी ज़िदना इल्मा, रब्बी ज़िदना इल्मा, रब्बी ज़िदना इल्मा, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुन्का रहमा इन्नका अंतल वहाब। ए परवरदिगार, जब आपने हमें सीधे रास्ते पर लगा दिया है तो फिर हमारे दिलों में टेढ़ पैदा न करना, और हमें अपने खजाने फैज से रहमत अता फरमाना, और आप ही फैयाज हकीकी हैं। अब हम शुरू करते हैं बाकायदा।
पहले जो हमने पढ़ा था, थोड़ा सा पहले पिछला लेती हूँ, कि अफसोस है ऐसे बंदों पर कि जब भी उनके पास कोई रसूल आया तो उन्होंने उसका मजाक उड़ाया। क्या उन्होंने देखा नहीं कि हमने उनसे पहले कितनी कौमों को हलाक कर दिया, जो अब कभी उनके पास लौट कर नहीं आएंगी, और सब कयामत के दिन हमारे सामने हाजिर किए जाएंगे। अब आगे हम लेते हैं आयत नंबर 33। और उनके लिए एक निशानी मुर्दा जमीन है, हमने उसे जिंदा किया और उससे अनाज निकाला जिसे लोग खाते हैं। ये मिसालें कुरान में लगातार जो है पीछे से भी चली आ रही हैं। अल्लाह ताला ने जो है अकीदा जो है ना, बास बादल मौत, यानी कि मौत के बाद की जिंदगी, उसको तरह तरह से मिसालों से जो है इंसानों को समझाया है, जो नहीं समझते कि मौत के बाद भी जिंदगी, उसे झुठलाते हैं। तो अल्लाह ताला यहाँ यही फरमा रहे हैं कि जब जमीन बिल्कुल मुर्दा हो जाती है, यानी बंजर हो जाती है, सूख जाती है, और ऐसा लगता है कि उस पे अब कभी सब्जा उगेगा ही नहीं, लेकिन फिर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला जो है वो हुक्म देता है, बारिश होती है, पानी बरसता है, और वो जमीन जो है वो जिंदा हो जाती है और लहलहाने लगती है, और उसमें से जो अनाज उगता है उस इंसान खाते हैं। और इसकी मिसाल मैंने पिछली क्लास में भी दी थी, कि मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है कि अभी पिछले जो है मेरी बहन भी आई हुई थी, जनवरी की बात है, कि जब हम जद्दा से मक्का जा रहे होते थे, तो उस वक्त बारिश की वजह से जो पहाड़ हमेशा बिल्कुल खुश्क थे, और ऐसा लगता था कि पत्थर के पहाड़ हैं, चटके बिल्कुल दूर दूर तक रेगिस्तान, और इतना सब्जा हो गया, इतना सब्जा कि देखकर ऐसा लगता था कि सुभान अल्लाह, पूरी वादियां हरी हो गई थी। और उसके बाद जब अब बारिश हुई तो फिर से वो खुश हो गई हैं। तो ये अल्लाह के हाथ में है। अल्लाह ताला जैसे जमीन को जिंदा करता है, ऐसे अल्लाह के हाथ में, अल्लाह ताला इंसान को क्यों जिंदा नहीं कर सकता? सब मखलूक अल्लाह ताला की है। और हमने जमीन में खजूर और अंगूर के बागात पैदा किए और उसमें चश्मे जारी किए, यानी अल्लाह ताला ने बहुत सारे फल अल्लाह ताला ने पैदा किए, लेकिन क्योंकि खजूर और अंगूर इनका अरबों में खास तौर से जो है चलन था, तो इसीलिए यहाँ पे उन्हीं दो फलों का जो है जिक्र किया गया है कि अल्लाह ताला खजूर, और खजूर सिर्फ कितने किस्म की होती है, कच्ची खजूर खाई जाती है, फिर उसके बाद गीली खजूर, फिर सुखा के छुआरों की शक्ल में, कितनी शक्ल में खजूर, खजूर का शरबत लोग पीते हैं, फिर अंगूर है, अंगूर उसे सुखा, उसका शरबत पिलाता है, फिर सुखा के उसकी किशमिश बनाई जाती है। यानी कि अल्लाह ताला ने इतनी हमें मेवे और इतने फल और इतनी सब्जियां और इतनी चीजें बख्शी हैं कि हम उंगलियों पे गिन ही नहीं सकते उनको। और फिर ये जो पानी अल्लाह ताला बहाता है चश्मों की शक्ल में, उसको रोक देता है, जैसे कि लेक जिसे हम कहते हैं ना, झीलें, रोक देता है उसको, और इंसान उससे जो है वो फायदे उठाते हैं, ताकि लोग उससे फल खाएं, यानी कि जो अल्लाह ताला ने बागात बनाए हैं ताकि लोग उसमें से फल खाएं, और उन चीजों को उनके हाथों ने नहीं बनाया है, तो क्या ये लोग शुक्र अदा नहीं करेंगे? यानी कि इंसान खुद नहीं पैदा कर सकता कि हवा में हाथ हिलाएगा और उसके हाथ में फल आ जाएगा, नहीं हो सकता। अल्लाह ताला की रहमत है कि अल्लाह ताला ने हमें नवाजा है, तो क्या हम शुक्र अदा ना करें अल्लाह ताला का कि अल्लाह ने इतनी चीजों से हमें नवाजा है? पाक है वो जात जिसने तमाम जोड़े पैदा किए हैं, ऐसी चीजों जिन्हें जमीन उगाती है और जो खुद उनके जिन्स के हैं, और उन चीजों को भी जिन्हें वो नहीं जानते। अच्छा, अब यहाँ पे देखिए, मेन जो मैं गौर कर रही थी इसमें, कि अल्लाह ताला ने तमाम चीजों को जोड़े पैदा पैदा किए, जो जमीन उगाती है वो भी। देखिए, उस वक्त जब कुरान नाजिल हुआ, ये नहीं पता था कि हर चीज की अल्लाह ने मोनस और मुजक्कर यानी मेल फीमेल पैदा की हैं। यहाँ तक कि जो प्लांट होते हैं ना, उसके अंदर भी मेल फीमेल का वो हिस्सा होता है, और उसके बाद उसका बीज बनता है, और फिर फल बनता है, और फिर फल से बीज बनता है दोबारा। तो ये हर चीज के अंदर अल्लाह ताला ने ये चीज रखी है कि जोड़े बनाए हैं, एक नर एक मादा, चाहे वो जानवर हो, इंसान हो, चाहे वो परिंदे हो, मछलियां हो, या फिर सोचिए कि ये जो ये नबातात हम देखते हैं ना, पेड़ पौधे, इनमें भी अल्लाह ताला ने सब में जो है वो नर और मादा पैदा किए हैं, और तभी जो है ये आगे उनकी नस्ल चलती है। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जो जमीन में जो कुछ उगाती है वो सब चीजें अल्लाह ताला ने बनाई हैं और जोड़ों में बनाई हैं, और उन चीजों को भी जिन्हें वो नहीं नहीं जानते हैं। यानी कि उसके बाद अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो तमाम चीजें जिन्हें इंसान को पता भी नहीं है, यानी कि आज जो चीजें हम जिनको जानते हैं कि जमीन पे ये जानवर हैं, ये मखलूक है, और आसमान में उड़ने वाले इतने परिंदे हैं, ये मछलियां, जिनको, लेकिन बहुत बड़ी तादाद ऐसी है जिनको भी हम डिस्कवर ही नहीं कर पाए हैं। और ये आज ये कहते हैं, मतलब ये है कि इंसेक्ट की इतनी तादाद है कि डिस्कवरी नहीं कर पाए, और रोज नई नई चीजें पता चलती हैं। समंदर के अंदर इतनी इतनी जिंदगी है, इतने ये जमीन, मतलब पानी के वो हैं जानवर, कि उनको पूरी तरह से अभी तक डिस्कवरी नहीं कर पाए हैं। ऐसे ही कुछ पता नहीं प्लैनेट्स पे अल्लाह ने जिंदगी रखी हो। तो अल्लाह ताला यही कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने जो पैदा किया है, कि इंसान को पता भी नहीं है कि क्या क्या हमने पैदा किया है, और उनके लिए एक निशानी रात है। अब अल्लाह ताला दूसरी निशानी, पहले तो अल्लाह ताला ने जमीन का जिंदा होना और बागात उसमें जो है वो पनपने, और फिर इंसान का हर चीज का जो है वो मेल और फीमेल यानी मोनस और मुजक्कर में पैदा होना, इसकी मिसाल दी।
दूसरी मिसाल अल्लाह ताला दे रहे हैं कि अल्लाह ताला ने एक निशानी क्या बनाई है, रात। रात जो है हमने उसे दिन से अलग कर दिया है, बस वो लोग तारीकी में घिर जाते हैं और आफताब अपने ठिकाने की तरफ चलता रहता है। अब देखिए यहाँ सूरज के लिए क्या लिखा है कि सूरज अपने ठिकाने की तरफ चलता रहता है। आपसे कुछ सालों पहले तक, कुछ यानी 4-5 साल पहले सिर्फ की बात है ये, कि ये जो फल्कियात के बारे में, जो कायनात के बारे में पता लगाते हैं लोग, उन्होंने ये कहा कि सूरज एक जगह टिका हुआ है और वो सूरज जो है वो उसके चारों तरफ जमीन और तमाम जो ये प्लैनेट्स हैं घूमते हैं, वो एक जगह टिका हुआ है। लेकिन अभी चंद साल पहले ये रिसर्च में पता चला है कि सूरज भी अपनी जगह से मूव करता है, लेकिन जैसे कि ये जमीन है और जमीन का जो ये प्लैनेट का सब प्लैनेट जो है वो चांद है। अब वो चांद जो है वो सूरज के, इसके जमीन के चारों तरफ घूमता है और जमीन जो है वो चारों तरफ घूमती है सूरज के। इसी तरह सूरज का भी एक सूरज है और सूरज उसका सब प्लैनेट है, वो सूरज उसके चारों तरफ घूमता है। फिर उसका भी है, यानी कि कितना बड़ा निजाम है कि हमारी जो कहते हैं ना सोच खत्म हो जाए और वो निजाम खत्म नहीं हो सकता इस तरह से। और ये सारे किस चीज के चारों तरफ चक्कर काटते हैं, अल्लाह ताला के अर्श के चारों तरफ चक्कर काटते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने पहले ही कह दिया कि आफताब अपने ठिकाने की तरफ चलता रहता है। ये निजाम उस अल्लाह का बनाया हुआ है जो बड़ा ही जबरदस्त है, सब कुछ जानने वाला है। और मेहताब यानी कि चांद, और चांद की हमने मंजिलें मुकर्रर कर दी हैं जिनसे वो गुजरता है, यहाँ तक कि वो आखिर में खजूर की बिल्कुल पतली शाख की मानिंद हो जाता है। अब अल्लाह ताला ने चांद को हमारे लिए मुसख्खर किया है जिससे कि इंसान अपनी तारीखों का पता लगा सके। अगर चांद ना होता तो बहुत मुश्किल हो जाता है इंसानों के लिए तारीखों का पता लगाना, कि अब 28 दिन जो है चांद जो है एक दिन पूरा होता है, फिर उससे घटता रहता, घटते घटते बिल्कुल उसमें लिखा है ना जैसे कि खजूर की एक शाख की मानिंद बारीक हो जाता है, यानी पहली तारीख होती है, फिर वो बढ़ता है 2, 3, 4, 5, फिर 14 तक वो पूरा होता है, फिर कम होता है। इस तरह चांद के घटने बढ़ने से हम लोग तारीखों का पता लगाते हैं। आफताब के लिए मुमकिन, ना आफताब के लिए यानी कि ना सूरज के लिए मुमकिन है कि वो चांद को जा ले, यानी चांद को जाके टकरा जाए, और ना रात दिन से पहले आ सकती है, और हर एक अपने अपने दायरे में तैर रहा है। सुभान अल्लाह, कितनी देखिए बड़ी बात है, अपने दायरे में तैर रहे हैं। ये 1400-1500 साल पहले कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने बता दिया। और जो हमारी साइंस है उसने कुछ साल पहले यानी कुछ 100 साल पहले ही ये प्रूव किया कि ये पहले तो जब जिस वक्त कुरान नाजिल हो ना, उस वक्त लोग ये समझते थे कि दुनिया एक बिल्कुल मैदान चटियल सीधा ऐसे मैदान सा है, बस मतलब सीधी की सीधी सपाट है। और ये जो सब चीजें जो मतलब आसमान के अंदर सितारे नजर आते हैं, ये अल्लाह ताला ने चमकदार सितारे ऐसे टांग दिए, जैसे एक जगह टिके हुए हैं, जैसे कि अब कहीं पे सितारे टांग दे दुपट्टे पे, इस तरह एक जगह टिके हुए हैं। लेकिन सुभान अल्लाह, कुरान मजीद ने जब ये कहा कि सब अपने दायरे में, ये भी नहीं कहा कि लंबे लंबे, बल्कि कहा दायरे में तैर रहे हैं, तो उस वक्त जब लोगों को नहीं पता था कि वाकई ये है, उनको तो लगता था कि एक जगह टिके हुए हैं, जमीन भी सीधी की सीधी, लेकिन उन्होंने कहा नहीं, जब कुरान में है तो हम यकीन करते हैं। और आज साइंस ने प्रूफ किया, सोचो कई सौ साल बाद उसके साइंस इस चीज को प्रूफ कर रही है कि तमाम प्लैनेट्स घूमते हैं एक दायरे के अंदर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सोचिए, फिर भी अगर कोई कहे कुरान जो है आसमानी किताब नहीं है, तो उसके अकल पे वाकई जो है मतलब एक हंसने को दिल चाहता है कि कुरान मजीद में कह दिया गया तमाम हर एक जो है अपने दायरे में तैर रहा है। सुभान अल्लाह। और उनके लिए एक निशानी ये है कि हमने उनकी नस्ल को भरी हुई किश्ती में सवार कर दिया। अच्छा, अब इसमें हजरत नूह का जिक्र कर रहे हैं यहाँ पे अल्लाह ताला, और उनके लिए एक निशानी ये है कि हमने उनकी नस्ल को भरी किश्ती में सवार कर दिया, और हमने उनके लिए किश्ती जैसी दूसरी चीजें पैदा की जिन पर वो सवार होते हैं। यानी कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने पहली किश्ती बनाई और उसके बाद अल्लाह ताला ने ऐसी बहुत सी चीजें बनाई जिस पे इंसान सवार होता है। और अगर हम चाहते तो उन्हें डुबो दें, हम चाहें तो उनको डुबो दें, बस ना कोई उनकी फरियाद के लिए पहुंचने वाला, नहीं कोई नहीं बचा सकता फिर उनको, और ना उनकी जान छुड़ाई जाए, सिवाय इसके हमारी रहमत उनमें शामिल हाल होती है, और हम एक वक्त मुकर्रर तक उन्हें दुनिया में फायदा उठाने देते हैं। और जब उनसे कहा जाता है कि तुम इस अजाब से डरो जो तुम्हारे आगे आने वाला है और जो तुम्हारे पीछे गुजर चुका है, यानी कि आगे आने वाला कयामत का जिक्र है, और कयामत की निशानी जो आएंगी अजाब की शक्ल में, वो जिक्र है कि जो पै दर पे आएंगी, डरो उस चीज से जो अल्लाह ताला ने बता दी और होकर रहेगी वो चीज। और जो पीछे पिछली कौमों के साथ जो अजाब गुजर चुके हैं उनको याद करो तुम, और उससे सबक हासिल करो ताकि तुम पर रहम किया जाए। यानी कि अगर तुम उन चीजों को याद करोगे, अल्लाह ताला से डरोगे, अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांगोगे, तो फिर अल्लाह ताला तुम पे रहम फरमाएगा। और जब भी उनके रब की निशानियों में से कोई निशानी उनके पास आती है तो उससे मुंह मोड़ लेते हैं। अब ये फिर मुश्रिकों का जिक्र है
کہ جب بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی دلیل ان کے پاس آتی ہے، چاہے نبی کی شکل میں آئے، چاہے کتاب کی شکل میں آئے، چاہے کوئی اور چیز کی شکل میں آئے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو بتانے کے لیے، تو وہ کیا کرتے ہیں، وہ اس سے منہ موڑتے ہیں۔ یہودیوں نے بھی یہی کیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے اور اس کے بعد کیا کیا انہوں نے، منہ موڑ لیا اور جو بچڑا تھا اس کو اپنا معبود بنا لیا، اور اپنی کتاب کو جو ہے وہ کمر کے پیچھے ڈال دیا، یعنی کہ وہ دنیا میں جو ہے وہ چلے گئے، سب کچھ جھٹلا دیا انہوں نے۔ اور یہی آج دیکھیں مسلمان کر رہے ہیں۔ کیا مسلمان قرآن کے حساب سے زندگی گزار رہے ہیں؟ نہیں، یقین تو کرتے ہیں، ایسے یہودی بھی یقین کرتے تھے اللہ کی طرف سے ہے کتاب، ایسے ہی مسلمان یقین کرتے ہیں کہ ہاں یہ اللہ کی طرف سے ہے کتاب، لیکن عمل کتنا کرتے ہیں؟ زندگی تو اپنے حساب سے جی رہے ہیں مسلمان، تو وہی سیم جو یہودیوں نے کیا، اس کے بعد دعوے دار یہ ہوتے ہیں مسلمان کہ ہم جنت میں جائیں گے۔ یہ یہودی کہتے تھے کہ ہم تو جنت میں جائیں گے، جہنم میں نہیں جائیں گے۔ یہی مسلمان سوچتے ہیں کہ بس ہم تو جنت میں جائیں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرما دے گا، جبکہ قرآن پہ عمل نہیں کرتے، جو راہ اللہ نے بتائی اس پہ عمل نہیں کریں گے، بالکل شیطان کے جو راستوں پہ چلیں گے۔ تو پھر یہ سوچنے والی بات ہے کہ ہم کہاں، ہمارے میں کہاں فرق رہ گیا ہے دوسری قوموں سے۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ نے جو تمہیں روزی دی ہے اس سے خرچ کرو، تو اہل کفر ایمان والوں سے کہتے ہیں کہ کیا ہم اسے کھلائیں جسے اگر اللہ چاہتا تو ضرور کھلا دیتا، تم لوگ تو کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے ہو۔ اب جب اللہ تعالیٰ جو ہے خاص طور سے اس کے بارے میں آتا ہے، حسن بصری فرماتے ہیں کہ یہودی، یہ مراد یہودیوں سے ہے جنہیں اللہ تعالیٰ نے جب وہ مدینہ منورہ میں تھے تو بہت مال و دولت سے نوازا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے جب ان سے کہا کہ فقیروں اور محتاجوں کو دو، تو انہوں نے کہا کہ جسے اللہ نے نہیں دیا، تو یعنی کہ اگر ہم دیں گے تو یہ تو بری بات ہوگی نا کہ اللہ تو ان کو دے نہیں رہا اور ہم دیں اس کو، تو بچنے کے لیے پیسہ خرچ کرنے کا۔ اور یہی جو ہے یہ جو مشرک تھے مکہ کے، ان کا بھی یہی تھا کہ جسے مطلب جسے اوپر والے نے کچھ نہیں دیا تو ہم کیسے دے سکتے ہیں اس کو، ہم اس پہ کیسے خرچ کریں۔ اور اصلیت یہ اللہ تعالیٰ دل کے حال جانتا ہے، اصلیت یہ ہوتی ہے کہ انسان اپنا مال خرچ کرنا نہیں چاہتا اور وہ صرف تعویلیں پیش کرتا ہے، وہ جھوٹی، اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کا پتہ ہے۔ اور کفار مکہ مسلمانوں سے کہتے ہیں کہ اگر تم لوگ سچے ہو تو بتاؤ کہ یہ وعدہ قیامت کب پورا ہوگا، یعنی کہ ہمیشہ وہ یہی پوچھا کرتے تھے، کیونکہ ان کو یقین ہی نہیں آتا تھا کہ ایسا ہوگا کہ پوری دنیا ختم ہوگی پھر لوگ اٹھائے جائیں گے، تو بار بار یہی سوال کرتے تھے۔ یہ لوگ صرف ایک چیخ کا انتظار کر رہے ہیں جو انہیں اپنی گرفت میں لے لے گی، یعنی کہ جو پہلی قومیں، بہت سی قومیں جو ہیں وہ کیسے ختم ہوئی ہیں، کوئی چیخ کے ذریعے ختم ہوئی ہے، کسی کے اوپر آندھی اور طوفان آ گئے ہیں، اور کوئی جو ہے وہ زمین میں دھسا دی گئی ہے، اور کسی کے اوپر پتھروں کی بارش ہوئی ہے، تو کیا یہ ان چیزوں کا انتظار کر رہے ہیں جب وہ آپس میں جھگڑ رہے ہوں گے؟ اس کے بعد نہ وہ کوئی وصیت پائیں گے اور نہ ہی اپنے گھر والوں کے پاس لوٹ کر جائیں گے۔ اب یہ اس چیخ کا انتظار کر رہے ہیں، وہ چیخ جس کے بارے میں مفسرین لکھتے ہیں کہ وہ چیخ سے مراد جو ہے وہ سور ہے جو قیامت کے وقت پھونکا جائے گا، وہ بھی تو چیخ کی مانند ہوگا نا، وہ اتنا تیز ہوگا۔ پہلے بھی ایسی چیخ سے بہت سی قومیں ختم ہوئی ہیں، اور یہ بھی ایک سور ہے، یہ بھی چیخ کی شکل میں، یعنی کہ آواز ہوگی اور وہ اتنی تیز ہوتی جائے گی کہ انسان جو ہے وہ ختم ہو جائیں گے۔ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے کہ فرمایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ قیامت اچانک کوئی بتا کے نہیں آئے گی، کہ پہلے اعلان ہوگا اللہ کی طرف سے کہ قیامت آ رہی ہے سنبھل جاؤ، نشانیاں بتا دی کہ یہ نشانیاں پیدر پہ آئیں گی، کیسے جو ہیں وہ حضرت مہدی آئیں گے، کان دجال آئے گا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، یاجوج ماجوج آئیں گے، سورج جو ہے وہ مشرق سے نکلے گا، مغرب سے نکلے گا، تو یہ ساری کی ساری نشانیاں پیدر پہ ہوتی جائیں گی۔ تو یہ پھر اس وقت جب قیامت ایک دم آئے گی، کوئی اعلان نہیں ہوگا، وہ ایک دم برپا ہو جائے گی۔ اور کس طرح ہوگی؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت اچانک برپا ہو جائے گی کہ آدمی کپڑا پھیلا کر خرید و فروخت کرنا چاہتا ہوگا، نہ اسے خرید و فروخت کر پائے گا اور نہ ہی اسے لپیٹ پائے گا، یعنی کہ وہ کپڑا کھول کے جو ہے بیچ رہا ہوگا، کچھ بھی نہیں کر پائے گا، اور قیامت آ جائے گی، یعنی کہ اتنا لمحہ بھی نہیں ملے گا اس کو، اور قیامت قائم ہو جائے گی۔ یہ حدیث ہے۔ اور جبکہ آدمی پانی کا حوض درست کر رہا ہوگا لیکن وہ اس میں سے جانوروں کو پانی بھی نہیں پلا سکے گا، اور قیامت قائم ہو جائے گی۔ جبکہ آدمی اپنی اونٹنی کا دودھ ہاتھ میں لیے ہوگا اور اسے پی بھی نہیں سکے گا، اور قیامت قائم ہو جائے گی۔ جبکہ آدمی اپنا کھانا منہ کی طرف لے جا رہا ہوگا اور اسے کھا بھی نہ سکے گا، اور قیامت قائم ہو جائے گی۔ یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے۔ یعنی کہ قیامت جو ہے وہ کوئی یہ نہیں ہے کہ وہ آپ بتا کے آئے گی کہ وصیت کی جائے گی، اس وقت انسان کچھ بھی نہیں کر پائے گا کہ جی میں قیامت آ گئی ہے تو بس میں توبہ کر لوں، اتنا بھی لمحہ نہیں ملنے کا، یا یہ میں کام کر لوں میرا رہ گیا تھا، کچھ نہیں، ایک دم لمحہ لگے گا جیسے کہ ابھی حدیث میں آیا ہے، اور قیامت جو ہے وہ قائم ہو جائے گی۔ آگے ہم آیت نمبر 51 سے 67 تک لیتے ہیں۔ اور سور پھونکا جائے گا، پھر لوگ اپنی قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف تیزی کے ساتھ چل پڑیں گے۔ پہلا سور پھونکا جائے گا، سب لوگ ختم ہو جائیں گے، پھر دوسرا سور پھونکا جائے گا، اس کے بعد سب لوگ زندہ ہوں گے، اور پھر اپنی اپنی قبروں سے بھی اٹھیں گے، اور پھر اللہ تعالیٰ کی طرف جو ہے وہ جہاں ایک محشر جو میدان ہوگا محشر کا، اس کی طرف چلنا شروع کر دیں گے۔
کہیں گے اے ہماری بربادی، ہمیں ہماری قبروں سے کس نے اٹھائی؟ یہ مشرک کہیں گے. جب مشرک قبروں سے اٹھیں گے تو وہ سوچیں گے ارے یہ تو وہ وعدہ سچا ہو گیا ہے جو ہمارے نبی ہمیں بتایا کرتے تھے کہ تمہیں موت کے بعد زندہ کیا جائے گا. پھر وہ کہیں گے ہائے ہمارے کمبختی، ہمیں قبر سے اٹھایا کیوں گیا؟ کیونکہ اب انہیں پتا ہے کہ ان کے ساتھ ہونے والا کیا ہے. کیونکہ جب قبروں سے اٹھایا گیا ایک بات سچی ہو گئی تو جنت اور جہنم کا وعدہ بھی سچا ہوگا. تو وہ کہیں گے کہ ہمیں کیوں اٹھایا گیا؟ رحمان نے اسی کا تو وعدہ کیا تھا اور رسولوں نے سچ کہا تھا. وہ تو صرف ایک چیخ ہوگی جس کے بعد تمام لوگ ہمارے پاس حاضر کر دیے جائیں گے. یعنی کہ ایک چیخ ہوگی، وہی جو دوسرا جو سور ہے اس کے بارے میں ہے کہ دوسرا سور جب پھونکا جائے گا تو سارے کے سارے جو ہیں وہ اکٹھے کر دیے جائیں گے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے یہاں کیا کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں پس اس دن کسی شخص پر بھی ظلم نہیں ہوگا. کس دن؟ جس دن حساب کتاب کا دن ہوگا. اور تمہیں صرف انہی اعمال کا بدلہ دیا جائے گا جو تم دنیا میں کرتے رہے تھے. یعنی کہ اگر لوگ، یعنی کہ جیسے کہ ڈسکرمنیشن ہوتا ہے کہ بھئی یہ تو لوگ وہ ہیں ان کے ساتھ یہ کیا جائے گا، ان کا معاملہ الگ ہوگا. جیسے یہاں ہوتا ہے نا کہ عرب ہے تو ان کا الگ طرح سے معاملہ چلتا ہے، باہر کے لوگ ہیں تو الگ ہوگا، اس کا الگ ہوگا، اپنے خاندان والوں کو ہم الگ طرح دیکھتے ہیں. وہاں کچھ نہیں ہوگا، وہاں صرف ایمان یہ دیکھا جائے گا کہ تقویٰ کس کے اندر تھا، ایمان پہ کون ثابت قدم رہا موت کے وقت تک، بس. اور وہاں پہ اللہ ظلم نہیں کرے گا. لوگوں نے خود دنیا میں اپنے اوپر ظلم کیا ہوگا، یعنی کہ غلط راستے چنے ہوں گے. وہ نہ توبہ کی جگہ ہے نہ عمل کرنے کی، وہاں تو صرف رزلٹ دیا جائے گا. جو کچھ ہم آج ہم اپنی اپنی زندگی کو دیکھیں، جو کچھ ہم کر رہے ہیں وہاں پہ وہی اس کا بدلہ دیا جائے گا. لوگ یہ نہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پہ ظلم کیا ہے، ہمارے لیے جہنم کا فیصلہ کر دیا. ہم خود سوچیں ہم کیا کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ تو وہی بدلہ دے گا جو ہم کر رہے ہیں. وہاں پہ کسی پہ کوئی، جو اللہ تعالیٰ یہاں فرما رہے ہیں، کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا. بے شک اس دن جنت والے ایک خوش کن مشغلے کے ذریعے اپنا دل بہلائیں گے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور ان کی بیویاں سائے میں مسند پر ٹیک لگائے بیٹھی ہوں گے. یعنی وہ اپنی بیویوں کے ساتھ سبحان اللہ مسند پر ٹیک لگائے گے نا، کہ ایک باغ ہوں گے، نہریں بہ رہی ہوں گی، چاروں طرف ہریالی ہوگی، مسند اور تخت بچھے ہوں گے، ان پہ گاؤں تکیوں سے لگے ہوئے مزے سے اپنی بیویوں کے ساتھ بیٹھے ہوں گے. کتنا سبحان اللہ بہترین منظر ہوگا. اللہم انا اسألک الجنہ، اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ دے. انہیں وہاں پھل ملیں گے اور ہر وہ چیز ملے گی جس کی وہ خواہش کریں گے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی جنت میں ملا دے یا رب العالمین. جو ہم سب یہاں پہ اکٹھے ہم سب کو جنت میں ملا دے. اور انہیں ان کے بے حد مہربان رب کی طرف سے سلام پہنچایا جائے گا. سبحان اللہ. یعنی کہ اللہ کی طرف سے ان کو سلام کیا جائے گا، ان کو سلامتی ہی سلامتی ہوگی. اور اے مجرموں، اب مجرموں کو مخاطب کیا جا رہا ہے، اور اے مجرموں آج تم لوگ اہل جنت سے الگ ہو جاؤ. یعنی کہ مفسرین کہتے ہیں کہ جب جنت اور جہنم کا فیصلہ ہو جائے گا تو کافروں کو اکٹھا کر کے الگ جہنم کی طرف ہانک دیا جائے گا، جس جانوروں کو ہانکتے ہیں. اور یہاں تک ہے کسی کسی کو یہ پیشانی کے بال ہوتے ہیں نا ماتھے کے، اس سے گھسیٹ کے منہ کے بل جو ہے جہنم میں ڈالا جائے گا. کسی کو کسی طرح یعنی کہ کھینچ کھینچ کے جہنمیوں کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا. اللہ تعالی ہم سب کو جہنم کی آگ سے بچائے. اللہم اللہم اعوذ بک من النار. یا اللہ ہم سب کو جہنم کی آگ سے بچائے. اے آدم کے بیٹو، کیا میں نے تم سے عہد نہیں لیا تھا کہ شیطانوں کی عبادت نہ کرو؟ بے شک تمہارا کھلا دشمن ہے. اب اللہ تعالیٰ یاد دلا رہے ہیں انسانوں کو. وہاں پر اللہ تعالیٰ یاد دلائیں گے کہ اے آدم کے بیٹو، کیا میں نے تم سے وعدہ نہیں لیا تھا؟ کیا وعدہ لیا تھا؟ ایک تو وعدہ وہ جو عہد عقد کہلاتا ہے. اس کے علاوہ جو نبی بھیجے جا رہے تھے، نبیوں کے ذریعے جو اللہ تعالیٰ تعلیم دے رہا تھا، تو اللہ تعالیٰ یہاں کہیں گے کیا تم کو نہیں بتائی تھی سیدھی راہ؟ تو تم نے کیوں شیطان کی راہ اپنائی، کیوں شیطان کی عبادت کی؟ بے شک وہ تو تمہارا کھلا دشمن تھا، اور تمہیں بتا دیا گیا تھا. دیکھ قرآن مجید میں بتا دیا گیا وہ تمہارا کھلا دشمن ہے، اور اس کا چیلنج ہے کہ میں جہنم میں انسانوں کو لے کے جاؤں گا. اور وہ اسی چیلنج کے ذریعے جو ہے وہ کام کر رہا ہے، اور انسان جو ہے اس کے پیچھے پیچھے جو ہے وہ چل رہے ہیں. اور میری اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اور میری عبادت کرو، یہی سیدھی راہ ہے. اور اس نے تم میں سے بہت بڑی تعداد کو گمراہ کیا. کس نے؟ شیطان نے. کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے تھے؟ یہی وہ جہنم ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا. یعنی کہ ان لوگوں سے جنہوں نے قرآن کی، جنہوں نے سیدھی راہ کو، نبی کی راہ کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ کو چھوڑ کے، اس قرآن مجید کی سیدھی راہ کو چھوڑ کے ٹیڑھی راہ، یعنی کہ شیطان نے جو راہ چلا بتائی اس راہ پہ چلے. ان سے کہا جا رہا ہے آج تم اس میں اپنے کافرانہ اعمال کی بدولت داخل ہو جاؤ. تم آج ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے. اللہ تعالیٰ کیا کریں گے؟ انسان تو یہ سوچے گا نا کہ میں یہاں پہ، تو لوگ جو ہے زبان، جو چرب زبان والے ہوتے ہیں نا وہ بچ جاتے ہیں زبان، نہیں نہیں یہ تو یوں تھا، میں نے تو یہ سوچا، میں نے تو یہ کیا. وہاں زبان پہ مہر لگا دی جائے گی، اور ان کے ہاتھ ہم سے بات کریں گے، ان کے پاؤں ان کی کرتوتوں کی گواہی دیں گے. آپ سوچے کیا منظر ہوگا کہ اللہ تعالیٰ زبان سے کہے گا. جب وہ انسان کہے گا کہ نہیں اللہ تعالیٰ میں نے تو یہ نہیں کیا تھا، تو اللہ تعالیٰ زبان کو چپ کر دیں گے، مہر لگا دیں گے. پھر اس کا ہاتھ بولے گا کہ اللہ تعالیٰ اس نے میرے سے یہ گناہ کروایا.
टांग बोलेगी कि मेरे से गुनाह करवाया, आंख बोलेगी कि मेरे से गुनाह करवाया, कान बोलेंगे, जिस्म का यहाँ तक कि खाल गवाही देगी कि इसने हमसे गुनाह करवाया, और इंसान कहेगा कि हाय हाय, मैंने तो तुम्हारे मजे के लिए सब कुछ किया था और तुम मेरे खिलाफ गवाही दे रहे हो। तो आज इंसान अपने इस जिस्म के हिस्सों के मजे के लिए, कहीं आंखों का मजा होता है, आंखों से हम कुछ गुनाह की चीज देख रहे हैं, मजे ले रहे हैं, कहीं कानों से जो है म्यूजिक या फिर किस लोगों की गीबतें, चुगलिए और बुरी चीजें और अश्लील, मतलब वैसी चीजें जो वाहियात चीजें जिन्हें कहना चाहिए, वो हम सुन रहे होते हैं और खुश हो रहे होते हैं, मजे ले रहे होते हैं, वहां पे कान गवाही देंगे कि अल्लाह इसने हमसे गुनाह करवाया। कैसे बचेंगे? सोचे कैसे बचेंगे? अल्लाह ताला सबको हमको बचा के रखे, क्योंकि वहां तो कोई चीज जो है वो छुप नहीं सकती। और लोग सोचते हैं कैसे बोलेंगे हाथ, कैसे बोलेंगे कान, ये जबान भी तो एक गोश्त का जरा सा पीस है ना, इतना सा लिजा बिल्कुल, और अल्लाह ताला बुलवा रहा है इससे। इसी तरह अल्लाह ताला जिस्म के हर हिस्से को बुलवाएगा और ये सब गवाही देंगे। और अगर हम चाहें तो इनकी आंखों को मिटा दें, फिर वो रास्ते की तरफ बढ़े तो कैसे देख पाएंगे, और अगर हम चाहें तो उनकी जगह में उनकी सूरतें बदल दें, फिर वो ना आगे बढ़ पाएंगे और ना पीछे लौट सकेंगे। अल्लाह ताला की रहमत है। अब दुनिया में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह की रहमत है कि अल्लाह ताला काफिरों को यहाँ छोड़े हुए है, क्योंकि अल्लाह ताला ने दुनिया में, अल्लाह ताला रहमान है, अल्लाह ने अपनी तमाम मखलूक को रिजक का वादा किया है। रिजक यानी कि हर चीज देने का वादा किया है। दुनिया के लिए जो भाग दौड़ करेगा अल्लाह से देगा, चाहे वो काफिर हो, चाहे मुश्रिक हो, चाहे यहूदी हो, चाहे ईसाई हो। अल्लाह ताला ने दुनिया सबके लिए कही है। दुनिया तो ये अल्लाह ताला यही कह रहे हैं कि दुनिया अल्लाह ने सबके लिए दी है, और अगर अल्लाह ताला दुनिया में गुनाहों के लिए पकड़ता तो अल्लाह ताला उनको अंधा कर देता कि उन्हें राह ही नजर ना आती, और अगर अल्लाह ताला दुनिया में उनको सजा देता तो उनके चेहरे मस्त कर देता, उन्हें कुछ समझ में ना आता कि क्या करें और क्या ना करें। लेकिन अल्लाह ताला ने दुनिया में दुनिया को सजा की जगह नहीं रखी, सजा की जगह अल्लाह ताला ने आखिरत को रखा है। ये दुनिया जो है ये तो काम करने की जगह है, और दुनिया सबको मिलेगी। ये ना सोचे काफिर है तो उसे क्यों दी गई, सबको मिलेगी दुनिया, लेकिन आखिरत में सिर्फ उसको मिलेगा हिस्सा जो ईमान वाले हैं और नेक अमल वाले हैं। और हम जिसे अब आगे हम लेते हैं आयत नंबर 68 से 83 तक, और हम जिसे लंबी उम्र देते हैं उसकी पैदाइशी सलाहियतों को उलट देते हैं। क्या लोग अकल से काम नहीं लेते? यानी कि जब जिस इंसान को अल्लाह ताला लंबी उम्र देते हैं ना, तो रिवर्स में चलता है, यानी कि जब जितनी जितनी लंबी उम्र होती है ना, वो बचपन की तरफ लौटने लगता है, कि उसके जिस्मानी सलाहियतें कम होनी शुरू हो जाती हैं, उसकी बिनाई कम। जैसे कि जब बच्चा पैदा होता है तो आपको सबको पता होगा ना, कलर्स नहीं नजर आते होते, तो ब्लैक एंड व्हाइट नजर आता है, और 3 या 4 महीने की उम्र से उसको जो है कलर्स नजर आते हैं। जब बच्चा पैदा होता है तो कितने 1 महीने तक उसे सिर्फ धुंधली धुंधली चीजें नजर आती हैं, उसे शक्ल वकल किसी की नजर नहीं आती। तो इसी तरह रिवर्स में जब चलता है तो उसकी आंखें कमजोर होने लगती हैं, उसे नजर आना बंद होने लगता है, फिर उसकी याददाश्त में असर आता है, उसकी याददाश्त खत्म होने लगती है, वो चीजें भूलने लगता है, वो लोगों का सहारा लेने लगता है। बचपन में उसे गोद में उठाया जाता था, तो जब ज्यादा बुढ़ापे तक जाता है तो व्हील चेयर पे आ जाता है वो। बचपन में उसे माँ से खिलाती थी, कई बार बुढ़ापे को इंसान इतना पहुंच जाता है कि उससे खुद खाया पिया भी नहीं जाता। यानी कि जब वो बड़ी उम्र में पहुंचते हैं तो फिर से वो जो है वो बचपन की तरफ लौट जाते हैं इंसान। और हमने अपने नबी को शेर नहीं सिखाए हैं, शेर व शायरी जो होती है, शेर नहीं सिखाए हैं, और ना शायरी उनके लिए मुनासिब है। क्योंकि ये जो मुश्रिक थे क्या कहते थे कि जो कुरान मजीद है, नाउजुबिल्ला नाउजुबिल्ला, ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायर हैं और ये उनके शेर हैं, ये शेर जो है। तो अल्लाह ताला यहाँ यही बता रहे हैं कोई शेर व शायरी नहीं है, और ना मुनासिब था कि नबी होते और शेर कहते। क्योंकि देखो शेर व शायरी जो होती है ना वो स्लित में नहीं होती, उसके अंदर बहुत ज्यादा क्या मुबालगा होता है, इतना ज्यादा झूठ होता है, सच कम होता है, झूठ ज्यादा होता है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं नबी के लिए तो मुनासिब भी नहीं था कि वो शायरी करें। ये किताब जो है सिर्फ नसीहत है और रोशन कुरान है, यानी कि ये अल्लाह ताला की तरफ से है, ये नबी की तरफ से नहीं है, ताकि वो जिंदा को डराएं और काफिरों पर हुज्जत पूरी हो जाए, यानी कि जो इनकार करते हैं उन पर हुज्जत पूरी हो जाए कि ये पैगाम नबी ने पहुंचा दिया था। अब अगर वो इनकार करते हैं तो हुज्जत पूरी हो जाएगी आखिरत में। क्या वो लोग देखते नहीं कि जिन चीजों को हमारे हाथों ने बनाया है, उन्हीं में से हमने उनके लिए चौपाए पैदा किए हैं जिनके वो मालिक हैं, बने फिरते हैं, और हमने उन्हें उनके बस में कर दिया, यानी कि चौपायों को इंसानों के बस में कर दिया है। बस उनमें से बाज पर वो सवारी करते हैं, यानी कि वो सवारी के काम में आते हैं, और बाज का गोश्त खाते हैं। और उनके लिए इन चौपायों में दूसरे मुनाफिब मुनाफिब की चीजें भी हैं, जैसे कि दूध है, चमड़ा है, बाल है, ऊन है, अंडे हैं। ये सारी चीजें दूसरी चीजें हैं जो हमने उनके लिए मुनाफे की चीजें रखी हैं। क्या फिर भी वो शुक्रगुजार नहीं होगी? क्या तब भी वो शुक्र नहीं अदा करेंगे अल्लाह ताला का कि अल्लाह ताला इतनी नेमतों से उनको नवाज रहा है? और उन्होंने अल्लाह के सिवा दूसरे माबूद बना लिए हैं ताकि उनकी मदद की जाए, यानी कि वो दूसरे माबूद बना लिए हैं कि ताकि वो माबूद जो दूसरे उन्होंने बनाए हैं, जिनके शिरक किया अल्लाह का शरीक किया है, कि वो उनकी मदद करें। ये मुशरिकों से कहा जा रहा है, वो माबूदान बातिल।
ان کی مدد نہیں کر سکتے ہیں، بلکہ وہ مشرکین خود ہی ان کے لیے بطور لشکر حاضر کر دیے جائیں گے. یعنی کہ جن بتوں کو وہ بنایا کرتے ہیں، یا بت نہ ہو تو جن کو وہ اللہ کے علاوہ پکارتے ہیں اپنی مدد کرنے کے لیے، کہ یا غوث اور یا علی اور یا کیا کیا نام ہے، میں تو نام بھی نہیں پتا، یا صابر اور یا جو جتنے بھی یہ مزار ہیں نا، ان کو پکارا جاتا ہے کہ ہماری مدد کرو، تو ان کو کیا پکارا جائے گا؟ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جہنم میں ان کو ان کے ساتھ اکٹھا کر دیا جائے گا، جنہوں نے خود کہا. یہ نہیں کہ جو قبر میں اگر وہ نیک لوگ ہیں، انہوں نے نہیں کہا تھا کہ تم اللہ کی جگہ تم ہمیں پکارو، تو ان کو نہیں کہا جائے گا، کیونکہ وہ تو ختم ہو گئے، ان کی تو قیامت قائم ہو گئی، جو وہ عمل لے کے گئے وہ ان کے کام آئیں گے. لیکن اگر کسی نے خود یہ کہا کہ میری عبادت کرو یا اللہ کے علاوہ تم مجھے پکارو، تو اس کی بھی پکڑ ہوگی. اور اس کے علاوہ وہ پجاری، وہ مجاور جو اکساتے ہیں ان پیروں پہ، ان بتوں کو ماننے کے لیے، ان سب کو جہنم میں اکٹھا کر دیا جائے گا. بس ان کی باتیں آپ کو رنجیدہ نہ بنا دے. اب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ مخاطب ہیں کہ لوگ جو آپ کے لیے باتیں کرتے ہیں یا آپ کو رنجیدہ نہ کر دیں. ہم ان تمام باتوں کو جانتے ہیں جنہیں وہ چھپاتے ہیں اور جن کا وہ اظہار کرتے ہیں. یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہے اللہ تعالیٰ کہ وہ جو کہا کرتے تھے آپ سے کہ آپ جادوگر ہیں، آپ کہاں ہیں، آپ شاعر ہیں، تو آپ پریشان نہ ہوں، جو کچھ ان کے دلوں میں مجھے سب کچھ پتا ہے. کیا انسان غور نہیں کرتا کہ ہم نے اسے کس چیز سے پیدا کیا ہے، کہ ہم نے اسے نطفے سے پیدا کیا ہے، یعنی کہ کس چیز کی ذرے سے ہم نے اس کو پیدا کیا ہے، کہ اس پہ غور نہیں کرتا کہ ہم نے کیا انسان بنا دیا اس چیز سے. پھر وہ کھلا جھگڑالو بن گیا ہے اور ہمارے لیے مثال بیان کرتا ہے اور اپنی تخلیق کی حقیقت کو بھول گیا ہے. یعنی کہ جو تخلیق اس کی اللہ نے کس طرح سے کی ہے وہ سب بھول گیا. کہتا ہے کہ ان ہڈیوں کو، ہڈیاں جب گل سڑ جائیں گی اس کے بعد ان کو کون زندہ کرے گا؟ اس کے بارے میں ایک تو سارے مشرکی یہ کہا کرتے تھے کہ جب یہ ہڈیاں گل سڑ جائیں گی تو کیا ان کو دوبارہ کیسے اٹھایا جائے گا؟ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے قول ہے کہ ایک بار ایک وہ تھا مشرک تھا جس کا نام تھا آس بن وائل سہمی. تو وہ ایک گلی سڑی ہڈی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا، اس ہڈی کو لایا اور وہ بالکل کہتے ہیں بہت پرانی ہڈی تو ایسے مسئلہ تو ٹوٹ کے بالکل چورا ہو گیا، اور کہا کہ اے محمد، کیا یہ جو جس کی ہڈی تھی اسے بھی اللہ تعالیٰ دوبارہ زندہ کریں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، اسے بھی دوبارہ اللہ تعالیٰ اٹھائیں گے، تمہیں بھی وہ موت دیں گے، پھر وہ دوبارہ زندہ کریں گے، پھر جہنم میں داخل کریں گے. اس واقعے کے بعد یہ سورہ یاسین کی آیت جو ہے نازل ہوئی کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ دوبارہ سب کو زندہ کریں گے. آپ کہہ دیجئے کہ انہیں وہ اللہ زندہ کرے گا جس نے انہیں پہلی بار پیدا کیا تھا، اور وہ اپنی تمام مخلوقات کے بارے میں پورا علم رکھتا ہے. یعنی کہ جس نے پہلی بار پیدا کیا وہی دوبارہ پیدا کرے گا. اور سوچنے والی بات بھی ہے اگر انسان عقل رکھتا ہو کہ پہلے کوئی چیز بنانا مشکل ہوتی ہے، اب ایک بار بنا لی ہے اس کو دوبارہ بنانا کیا مشکل ہے پھر سے؟ تو اللہ کے لیے کوئی چیز مشکل نہیں ہے. وہ اللہ جس نے ہرے درخت سے تمہارے لیے آگ پیدا کی ہے جس سے تم اپنے چولہے روشن کرتے ہو. اب یہاں پہ ایک مثال دی جا رہی ہے کیسے ہرا بھرا درخت ہوتا ہے، گیلا ہوتا ہے، پانی ہوتا ہے اس کے اندر، لیکن اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے آسانی کے لیے اس کو بالکل خشک کر دیتا ہے. جب وہ خشک ہو جاتا ہے تو پھر انسان کے لیے اس میں سے آگ جو ہے وہ پیدا کی جاتی ہے. اور اس کے بارے میں بھی ابن عباس رضی اللہ عنہ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ صحرا میں ایک درخت ہوتا ہے ہرے رنگ کا جو صحرا میں اگتا ہے، اور اس کی جو وہ ہیں شاخیں ہیں جب وہ آپس میں ٹکراتی ہیں تو اس سے جو ہے آگ نکلتی ہے. تو اس درخت کے بارے میں ذکر ہے واللہ اعلم بالصواب. کیا وہ اللہ جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا ہے اس بات پر قادر نہیں ہے کہ ان جیسے آدمیوں کو دوبارہ پیدا کرے؟ یعنی کہ سوچنے کی بات ہے، جس نے یہ زمین پیدا کر دی، پہاڑ بنا دیے، سمندر بنا دیے، آسمان بنا دیا، یہ تمام ستارے بنا دیے، تو کیا انسان کو نہیں پیدا کر سکتا دوبارہ اللہ تعالیٰ جس نے سب کچھ بنایا؟ ہاں، وہ یقیناً قادر ہے اور وہ بڑا پیدا کرنے والا اور ہر بات جاننے والا ہے. اس کی شان تو یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اس سے کہتا ہے ہو جا، اور وہ چیز ہو جاتی ہے. سبحان اللہ. آیت ہے نا کہ انما امرہ اذا اراد شیئن ان یقول لہو کن فیاکون. لہو یعنی کہ ہو جا، اور فیاکون اور وہ چیز ہو جاتی ہے. سبحان اللہ. اللہ کے لیے کوئی ضرورت نہیں ہے، اللہ ہی چاہے کہ یہ چیز جو ہے 10 دن میں پوری ہو یا مہینے میں پوری ہو یا سال میں پوری ہو، اللہ ہی چاہے تو وہ اتنے وقت میں پوری ہوگی. لیکن اگر اللہ ہی چاہے یہ چیز لمحے میں پوری ہو جائے تو وہ لمحے میں پوری ہو جائے گی، چاہے وہ ایک بلڈنگ ہو، چاہے وہ ایک انسان کی پیدائش ہو، کچھ بھی ہو بڑے، تو اللہ تعالیٰ صرف کن کہتا ہے اور وہ چیز ہو جاتی ہے. سبحان اللہ. بس وہ ذات تمام عیوب اور نقص سے پاک ہے جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی ملکیت ہے اور تم سب اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے. یعنی کہ سب لوگوں کو وہیں جا کے لوٹنا ہے اور سب کو حساب کتاب دینا ہے. اور قرآن مجید میں بار بار یہی آ رہا ہے اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے، میزان یعنی کہ ترازو قائم کی جائے گی اور پھر ہمارے نام اعمال تو لے جائیں گے. بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے وہ گناہوں سے بچا لے، اور ہمارے جب نام اعمال تولے جائیں اللہ ہمارے جو اچھے عمل ہیں اللہ تعالیٰ وہ بھاری ہوں یا رحمان الرحیم، اور ہمیں ایسا بنا دے. یہ سورہ
यासीन जो है हमारी अल्हम्दुलिल्लाह पूरी हो गई है। अब सूरह साफात जो है वो हमारी शुरू हो रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्साफ़ाति सफ़्फ़ा वज़्ज़ाजिराति ज़ज्रा फत्तालियाति ज़िक्रा इन्न इलाहकुम लवाहिद रब्बुस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा व रब्बुल मशारिक़। ये मैंने इसकी 3-4 आयतें पढ़ी हैं बस, क्योंकि मेन हमारा मकसद जो है माने पढ़ना होता है। लंबी तिलावत करते हैं तो फिर वक्त में हमारे जो है वो कमी आ जाती है। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो निहायत रहमान और रहीम है। सूरह साफात है, और सूरह साफात जो है ये भी मक्की सूरत है, और इसमें भी अल्लाह ताला ने वही सारी चीजें बयान की हैं, यानी कि मौत के बाद की जिंदगी, और अल्लाह ताला की वहदानियत यानी कि तौहीद के अल्लाह के अलावा किसी को जो है हमें किसी की इबादत नहीं करनी है। और इसमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिलासा दिया गया है। 7 नबियों का इसमें जिक्र किया गया है कि अल्लाह ताला ने जिक्र किया है कि कैसे नबी आए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिलासा दिया है कि उनके साथ भी जो है उनकी कौम ने यही सब किया। और इसके अंदर जन्नत और जहन्नुम का बहुत ही तफसील के साथ जो है वो जिक्र किया गया है इस सूरत के अंदर, और फरिश्तों का भी तफसील से जो है जिक्र है। तो अब हम ये सूरत शुरू करते हैं। वस्साफ़ात, उन फरिश्तों की कसम जो आसमान में सब बांधे हुए हैं, यानी कि अल्लाह ताला ने इसमें फरिश्तों की कसम खाई है। और देखिए ये अल्लाह ताला, क्योंकि सब तमाम मखलूक अल्लाह की है, अल्लाह जिस मखलूक की चाहे कसम खा सकता है, लेकिन इंसान जो है अल्लाह के अलावा किसी और की कसम नहीं खा सकता, वो शिर्क खफी हो जाता है। यानी कि सिर्फ हम अल्लाह की कसम खा सकते हैं, लेकिन अल्लाह ताला हर चीज की जो भी अल्लाह ने बनाई है कसम खा सकता है। यहाँ पे अल्लाह ताला ने फरिश्तों की कसम खाई है, और अल्लाह ताला ने कहा है कि वो फरिश्ते, इसके बारे में अब्दुल्ला बिन मसूद, अब्दुल्ला बिन अब्बास और अकरमा इन साहबा जो हैं, उन्होंने कहा साफात से मुराद वो फरिश्ते हैं जो आसमान में अपने रब के सामने सब बांधे हुए खड़े हैं। यानी कि सब बांधे हुए, एक तरह से होता है ना, जैसे कि जो फर्मा बरदार बच्चे होते हैं, और उनसे कहा जाए सब लाइन में लग जाओ, एकदम सब सीधी सफ लगा के बिल्कुल यूं खड़े हो जाते हैं, कब हुक्म दिया जाए और कब पूरा किया जाए। तो इस तरह उन फरिश्तों की कसम खाई गई है जो बिल्कुल अल्लाह का हुक्म का इंतजार कर रहे हैं और सफ में खड़े हुए हैं। और इसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम लोग इसी तरह सफे नहीं बांधोगे जिस तरह फरिश्ते अपने रब के हजूर सफे बांधते हैं। यानी कि जब हम नमाज पढ़ते हैं ना, तो हम जो सफ में खड़े होते हैं तो वो भी इसी तरह से है कि बस अल्लाह का हुक्म का इंतजार करते हैं कि कब कहा जाए अल्लाह अकबर तो हम रुकू में चले जाएं, जब समय अल्लाह लिमन खड़े हो जाएं, जब फिर अल्लाह अकबर फिर सिजदे में चले जाएं, फिर अल्लाह अकबर सिजदे, यानी कि अल्लाह के हुक्म के ताबे हो जाएं और सफ में बिल्कुल इस तरह से खड़े हो जाएं जिस तरह से फरिश्ते सफ में अल्लाह के पास सामने खड़े होते हैं। लोगों ने पूछा फरिश्ते अपने रब के सामने किस तरह सफे बांधते हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगली सफों को पूरी करते हैं और सफ में एक दूसरे से मिले रहते हैं। यानी कि नमाज की सफों का क्या हक है कि आज तो पहले जमाने, पहले मैंने देखा था, अब से 20-25 साल पहले तो लोग बड़ा ध्यान रखते थे सफों का कि बीच में कोई जगह ना खाली रह जाए, आगे की सफे पूरी हो। आज जो है लोगों ने बिल्कुल खत्म कर दिया, मस्जिदों में जाते हैं, हरम में जाते हैं, जहां जिसको जगह मिली बस खड़े हो गए, पता चला इधर भी जगह खाली है, आगे भी सफे खाली है। नहीं, हक अदा नहीं होता। ये है फरिश्तों की तरह जैसे सफे, वो सफ बांध के बिल्कुल अल्लाह का हुक्म हो और हम पूरा करें, सफे लगानी है। हमें देखना अगर आगे जगह है तो हम आगे जाएं, आगे की लाइनें पहले पूरी करें, ठीक है, और दाएं तरफ से स्टार्ट होकर बाईं तरफ को पूरी होंगी लाइनें। और दूसरी चीज, अगर हम नमाज में खड़े हैं और कोई बराबर वाला चला जाए, जगह हो जाए, तो हमें फौरन उस जगह को पूरा करना है। ये नहीं कि बस हम खड़े हैं बीच में जगह गैप हो गया है, वो सफ नहीं मानी जाएगी। तो सफ का सवाब हमें जब भी मिलेगा जब हम कोई गैप ना छोड़ें। तो गैप होता है तो हम फौरन, और हम लोग दाएं तरफ को जाएंगे बाएं तरफ से नहीं मिलेंगे, दाएं तरफ वाले से मिलेंगे। तो इस तरह हमें सफ का हक अदा करना है। और नमाज की सफ जो है उसे फरिश्तों की सफ से मिलाया गया है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और कहा गया है जो सफों को दुरुस्त करता है उसे ऐसा सवाब मिलेगा जैसे जहाद में जब सफे सीधी की जाती है ना, जैसे इस तरह से मुजाहिदों को सवाब मिलता है सफे दुरुस्त करने का, इस तरह नमाजियों को मिलता है जो सफे दुरुस्त करते हैं। और यहाँ भी देखा होगा बहुत सी खातन होती हैं जो सीधी करवाती हैं सफ बिल्कुल, कि भाई सब जगह ना छोड़ो, सीधे हो जाओ। तो हमें भी चाहिए कि हम सफों का बहुत खास तौर से ख्याल करें। फिर उनकी जो बादलों को डांट के जरिए जो है हाँकते हैं, यानी कि वो जिन्हें बादलों के लिए जो है अल्लाह ताला ने मामूर किया है कि बादलों को कहाँ बरसना है और कहाँ किस मिकदार में जो है पानी वो करना है, वो सब उन फरिश्तों की भी जो है अल्लाह ताला ने कसम खाई है। फिर उसके बाद अल्लाह का, फिर उन फरिश्तों की कसम जो कुरान की तिलावत करते हैं, यानी कि वो फरिश्ते जो आसमान से जो हैं
کئی طرح سے آ جاتے ہیں. ایک تو ذکر کرنے والے فرشتے بھی اس سے مراد ہے, مفسرین لکھتے ہیں وہ فرشتے بھی جو ذکر کرتے ہیں, اور وہ فرشتے بھی جو اللہ تعالیٰ کا پیغام لے کے انبیاء علیہ السلام کے پاس آتے ہیں, جبریل امین, یعنی کہ ان کا بھی ذکر ہے کہ جو قرآن کی تلاوت کرتے ہیں. بے شک تم سب کا معبود صرف ایک ہے, یعنی کہ ایک رب ہے. یہی ہماری جو دین ہے نا, اس کا جو اگر جو پوچھا جائے نا ایک بات بتاؤ دین کے بارے میں, وہ یہ ہے کہ ہمارا رب ایک ہے, بس اس پہ ٹک جانا. اس کے علاوہ جو ہے ہمیں کسی سے نہ کسی سے مدد کے لیے پکارنا ہے, نہ ہمیں جو ہے کسی اور کو سجدہ کرنا ہے. بس جب رب ایک ہے تو چیزیں بھی اسی کی ماننی ہے ساری, ٹھیک ہے. تو یہ سب سے مین جو ہے ہمارا پوائنٹ ہے, اور یہی توحید ہے, اسی کو سب سے پہلے پوچھا جائے گا. وہ آسمان اور زمین کا اور اس کے درمیان کی ہر چیز کا رب ہے, یعنی کہ زمین کا اور آسمان کا, اس کے درمیان جتنے بھی ستارے ہیں سب کا جو ہے مالک ہے, اور دنیا اور ان تمام مقامات کا رب ہے جہاں سے آفتاب نکلتا ہے. یعنی کہ جہاں جن جن چیزوں پہ سورج نکلتا ہے ان تمام چیزوں کا جو مالک ہے وہ اللہ رب العزت ہے, اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے. اللہ جو ہے خود ہمیں روزی دینے والا ہے, آسمان اور زمین کو پیدا کرنے والا بھی رب ہے, مشرق اور مغرب کا رب بھی اللہ تعالیٰ ہے. ہر چیز کا وجود جو ہے وہ اللہ سے ہے بس, اور اللہ کے علاوہ کسی کو پکارنا وہی شرک ہے. بے شک ہم نے آسمان دنیا کو ستاروں کے ذریعے خوبصورت بنا دیا. سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ دنیا کا جو آسمان ہے جو ہمیں نظر آتا ہے ستاروں کے ذریعے اللہ نے اسے خوبصورت بنا دیا, جو ہمیں رات میں جب ان پہ روشنی پڑتی ہے وہ چمکتے ہیں تو ایسا لگتا ہے واقعی ستارے جو ہیں وہ ٹانگ دیے ہوں وہاں پر. اور انہیں ہر شریر شیطان سے آسمان دنیا کی حفاظت کا ذریعہ بھی بنایا ہے. یعنی کہ یہ جو ستارے ہیں نا خالی ستارے نہیں, ایک طرح سے چوکی ہوتی ہے نا, پولیس کی چوکیاں ہوتی ہیں, ایک طرح سے چوکیاں بھی ہیں. یہاں پہ فرشتے ہیں, اور یہ فرشتے شیطانوں سے حفاظت کرتے ہیں کہ جب شیطان ہونے نا یہ اپنی اللہ تعالیٰ کی باتیں سننے کے لیے آسمان پہ جانے کی کوشش کرتے ہیں شیاطین, تو ان سے اس کی حفاظت کی جاتی ہے, اور وہاں سے ان ستاروں کے سیاروں سے ان پہ مار لگائی جاتی ہے. وہ شیاطین عالم بالا کی باتیں نہیں سن سکتے ہیں. تو یہ شیطان جو ہیں, اور اس کے بارے میں جو میں نے پہلا پڑھا نا کہ اللہ تعالیٰ نے حفاظت کا ذریعہ بنا, سورہ ملک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ ہم نے ستاروں کو شیاطین کے مارنے کا ذریعہ بنایا, یعنی کہ چوکیاں ہیں یہاں پہ شیطان کو روکنے کے لیے ایک طرح سے ہے, جب وہ ادھر سے گزرتے ہیں تو وہیں پہ اس کو روک دیتے ہیں. اور دوسری چیز جو ہے نا کہ اور شیاطین عالم بالا کی باتیں نہیں سن سکتے, اس کے بارے میں سورہ شورا میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا شیاطین وہی الہی کو سننے سے قطعی طور پر روک دیے گئے ہیں, ٹھیک ہے. اور ہر جانب سے انہیں آگ کے انگاروں سے مارا جاتا ہے دور بھگا دینے کے لیے, اور قیامت کے دن ان کے لیے دائمی عذاب ہوگا. کن کے لیے؟ شیطانوں کے لیے, ان جناتوں کے لیے جو آسمان پہ جانے کی کوشش کرتے ہیں. مگر کوئی شیطان کوئی خبر اچک لے جاتا ہے, لیکن پھر بھی کوئی شیطان جو ہے ایسا ہوتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دے رہے ہوتے ہیں تو کچھ نہ کچھ خبر وہ تھوڑی بہت اچک لیتا ہے اسے, تو ایک دہکتا ہوا انگارہ اس کے پیچھے لگ جاتا ہے, پھر اللہ تعالیٰ اسے دہکتے ہوئے انگارے سے مارتے ہیں, ٹھیک ہے. تو وہ یہی جو یہ ہوتے ہیں نا جو کہان ہوتے ہیں, جو ایسٹرولوجر یہ سب جو نجومی ہوتے ہیں جو یہ بتاتے ہیں قسمت کا, تو یہ شیاطین تھوڑی بہت چیزیں وہاں سے اچک لاتے ہیں اور ان کے کانوں میں ڈال دیتے ہیں جنات, کیونکہ انہوں نے جنات تابع کیے ہوتے ہیں, ان کو بتا دیتے ہیں, اور پھر وہ اس کے اندر اور چیزیں ملا کے انسان جو ان سے اپنے قسمت کا بحال پوچھتا ہے یا ملک کا حال دیکھ کے تھوڑا بہت ملا کے یہ کر کے ہوشیاری سے اس میں وہ بیان کر دیتے ہیں. اور اگر کچھ چیز سچی ہو جاتی ہے تو پھر وہ بڑے وہ بن جاتے ہیں, دیکھا ہم نے تو کہا تھا. تو یہی شیطان ہے جو وہاں سے کچھ تھوڑی بہت باتیں اچک لے آتے ہیں, لیکن تب بھی ہمیں ان باتوں پہ یقین نہیں کرنا ہے, کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ جو کاہن کے پاس گیا اس نے میرے اوپر لائی ہوئی شریعت سے انکار کر دیا. آپ سوچئے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے انکار کر دے گا وہ کیسا ہوگا, کیا وہ مسلمان ہوگا؟ نہیں ہوگا وہ مسلمان. تو اسی لیے ان کہانوں پہ ہمیں ذرا بھی یقین نہیں کرنا ہے, بالکل بھی نہیں. بس اے میرے نبی ذرا آپ ان سے پوچھے تو صحیح کہ کیا ان کا دوبارہ پیدا کرنا زیادہ مشکل کام ہے یا ہماری ان مخلوقات کا جنہیں ہم پیدا کر چکے ہیں, یعنی کہ پہلی بار پیدا کرنا مشکل ہے, جنہیں کر چکے دوبارہ پیدا کرنا. بے شک ہم نے انہیں چپکنے والی مٹی سے پیدا کیا ہے, بلکہ آپ تو ان کے انکار آخرت پر تعجب کرتے ہیں اور وہ اس کا مذاق اڑاتے ہیں. یعنی کہ انکار یعنی کہ آخرت کے بارے میں جو ان سے کہا جاتا ہے تو جو مشرک ہے یہ مذاق اڑاتے ہیں اس کا, اور جب اس کی یاد دلائی جاتی ہے تو نصیحت حاصل نہیں کرتے, اور جب کوئی نشانی دیکھتے ہیں تو اس کا بھی مذاق اڑانے لگتے ہیں. یعنی کہ اگر اللہ کی طرف سے کوئی نشانی آتی ہے تو یہ مشرک, کیونکہ ان کا کام ہے ہی یہ کہ انہیں دیکھیں, اگر ہم کہتے ہیں نا تعصب کا چشمہ اتار دیں تو ساری قومیں جو اسلام قبول کر لیں قرآن مجید کو پڑھ کے کہ 1400 سال پہلے وہ سب چیزیں جو آج ہمیں پتہ چل رہی ہیں, لیکن وہ تعصب کا چشمہ, اور یہی جو ہے یہودیوں نے کیا تھا, تعصب کا چشمہ لگا کے کہ کیوں جی بنی حضرت اسماعیل کی اولاد سے جو ہے وہ نبی آئے تو ہم کیسے ایمان لیں, جبکہ وہ پہچان گئے تھے کہ نبی ہے. اور یہی جو ہے مشرکوں نے کیا کہ جی یہ تو سردار بھی نہیں ہے,
اور یہ تو پڑھے لکھے بھی نہیں, ان پڑھے ہیں, اور یہ تو غریب ہیں, اور یہ ان پہ نبوت کیسے آ گئی, نبوت آتی تو سردار پہ آتی, تو وہ نہیں لائے. تو آج بھی لوگ یہی کر رہے ہیں کہ صرف یہ کہ نہیں جی کہ ہم کیسے, جو لوگ بدعت کرتے ہیں جی ہمارے تو باپ دادا کے زمانے سے, وہ پڑھنے کی کوشش نہیں کرتے, پڑھو تو صحیح, پھر تمہیں پتہ چلے گا صحیح کیا ہے غلط. یہ جو شرک, کافر, یہودی, یہ سارے وہ چشمہ لگائے ہوئے ہیں, وہ پڑھنے کو تیار ہی نہیں ہوتے اور مذاق اڑاتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ یہ تو کھلا جادو ہے. یعنی کہ قرآن مجید کو کیا کہتے ہیں, تو کھلا جادو ہے. کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی اور ہڈیاں رہ جائیں گے تو کیا ہم دوبارہ اٹھائے جائیں گے؟ پھر وہی بات. اور کیا ہمارے اگلے باپ دادا بھی اٹھائے جائیں گے؟ ان کو بڑی حیرت ہوتی ہے کہ جو ہمارے باپ دادا جا چکے ہمارے سے بھی برسوں ہزاروں سال پہلے, کیا پھر سے ہمیں ان سے ملا دیا جائے گا؟ آپ کہہ دیجئے کہ ہاں, اور تم ذلیل اور بے بس ہوں گے اس وقت. بس وہ تو صرف ایک ڈانٹ ہوگی کہ سب دیکھنے لگیں گے اور کہیں گے کہ ہائے ہماری بربادی. یہ تو قیامت کا دن ہے, یعنی کہ جب قیامت قائم ہو جائے گی تب ان کو احساس ہوگا کہ ارے یہ تو وہی چیز ہے جس کا نبی نے ہم سے بتایا تھا. پھر کہیں گے ہائے ہماری بربادی, ہم نے کیوں یقین نہیں کیا تھا اس وقت. یہ تو فیصلے کا وہ دن ہے جسے تم جھٹلاتے رہے تھے. منکرین جو ہے وہ قیامت کے, وہ دن اپنی ہلاکت اور بربادی کا ان کو پورا کا پورا یقین ہو جائے گا. اس وقت وہ اعتراف کریں گے کہ ہاں واقعی وہ نبی صحیح کہہ رہا تھا. لیکن پھر وہی بار بار آ رہا ہے کہ وہ دن جو ہے کوئی کام نہیں آئے گا یقین کرنے کے لیے. اب آگے ہم لیتے ہیں آیت نمبر 22 سے 22 سے 74 تک. اللہ تعالیٰ کا جمع کرو ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا تھا, اور ان کے ہم نواؤں کو بھی, یعنی ان کے ساتھیوں کو بھی, اور ان معبودوں کو جن کی یہ پرستش کرتے تھے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ کیا کہیں گے کہ سب کو جمع کر لو, ان کو بھی کہ جن کو یہ پکارتے تھے, اور ان کو بھی جن کی یہ پرستش کرتے تھے, اور ان کو بھی جو ان کو مطلب ان کے ساتھی تھے اس چیز کے اندر. اور آپ دیکھیں کہ آج میں نے بہت سے لوگ ایسے دیکھے ہیں کہ انہیں پتا ہوتا ہے غلط ہے, لیکن صرف ساتھیوں کا ساتھ دینے کے لیے, جیسے کہ ہماری جاننے والی جو تھی, وہ کہنے لگی کہ وہاں پر سب دوست تھے کہ وہ جو یہ بازاروں پہ چادر چڑھتی ہیں نا, کہ وہ پیسے اکٹھا کر کے چادر چڑھا رہی ہیں. کہنے لگی میں نے دوستی میں پیسے دے دی, کوئی میں مانتی نہیں ہوں لیکن شامل تو ہو گئی نا. اور بہت سی جگہ گناہوں کی محفلیں ہو رہتی ہیں, کوئی بھی تو کیونکہ دوست نہ برا مان جائے اور ہم ان کی محفلوں میں شامل ہو رہے ہوتے ہیں. تو بہت چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ اپنے دوستوں کی وجہ سے بھی گناہ میں ملوث ہو جاتے ہیں. یہاں پر تو خیر شرک کا ذکر ہے, سوائے اللہ کے پھر انہیں جہنم کی راہ پر ڈال دو. اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ اللہ کے سوا جن معبودوں کی پرستش کرتے تھے, اب ان کو سب کو ملا کے جو جہنم میں ڈال دو, اور ذرا انہیں روک لو. ان سے پوچھا جائے گا, ان سے کیا پوچھا جائے گا؟ اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہے گا کہ ان مجرموں کو میدان محشر میں روک لو, پھر ان سے پوچھو کہ وہ جو کہتے تھے اس کے بارے میں, جو عمل کرتے تھے اس کے بارے میں, ہر چیز کے بارے میں ان سے پوچھو کہ کیا تمہارے پاس نبی نہیں آیا تھا, کیا تمہیں سیدھی راہ نہیں بتائی تھی, پھر کیوں تم نے اس پہ ایمان نہیں لایا. ساری چیزیں ان سے پوچھو. تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ آج کے دن ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتے؟ یعنی دنیا میں تو تم بڑی مدد کرتے تھے ایک دوسرے کی شرک کے لیے, یہاں تم کیوں نہیں مدد کرتے؟ بلکہ آج تو یہ لوگ گردن جھکائے کھڑے ہوں گے, اور ان کے باز کی طرف رخ کر کے ایک دوسرے سے پوچھیں گے, کہیں گے کہ تم ہمیں بھلائی اور خیر خواہی کے نام سے بہکاتے تھے. یعنی کہ پھر ایک دوسرے پہ الزام لگائیں گے. جو مطلب جو ایسا ہوتا ہے نا, یہاں پہ بہت سے ساتھی کہتے ہیں بڑے وہ مزار, جو پیر صاحب بڑے وہ ہیں وہاں جا کے پوچھو, وہ مزار بڑا ایسا ہے وہاں جا کے دعا مانگو گے تو پوری ہو جائے گی, اور یہ منت مانگو تو یہ پوری ہو جائے, یہ کرو گے تو وہاں وہ لوگ ڈریں گے. وہ لوگ کہیں گے, جب انہیں دکھائی دے گا کہ سب ہم نے غلط کیا تھا, تو جنہوں نے کروایا تھا ان سے کہیں گے کہ تم نے تو کہا تھا تمہاری خیر خواہی ہوگی, تو خیر خواہی کے نام پہ تم نے سب کروایا, ہم تو یہاں پہ پھنس گئے, پکڑے گئے. وہ تو وہ کیا جواب دیں گے؟ جو کروا رہے تھے وہ جواب دیں گے بلکہ تم ایمان والے, کہیں گے بلکہ تم ایمان والے تھے ہی نہیں. یعنی کہ اگر تم ایمان والے ہوتے تو کیوں ہمارے کہنے میں آتے؟ واقعی جس کا پختہ ایمان ہوتا ہے نا, کتنا بھی کوئی نظر آئے بالکل کہ یہ چیز انسان یہاں پر گیا شرک کیا اور پوری چیزوں کو, پھر بھی وہ کہے گا نہیں, کرنے والا اللہ کی ذات ہے. کتنا بھی سامنے چیز نظر آ رہی ہو پھر بھی وہ کہے گا نہیں, صرف اللہ کی ذات ہے جو سب کچھ کرتی ہے, میں اللہ سے مانگوں گا, اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں مانگوں گا. اور جن کے ایمان کمزور ہوتے ہیں وہی بہکتے ہیں, جن کے ایمان کمزور نہیں ہوتے وہ نہیں بہکتے. تو وہ یہی کہیں گے کہ تمہارے خود ایمان کمزور تھے, ہم نے تھوڑی بہکایا, اور ہمارا تم پر کوئی زور نہیں تھا, بلکہ تم خود ہی سرکش لوگ تھے. بس اب ہمارے رب کی بات ہمارے بارے میں پوری ہو گئی ہے, ہم سب کو یقیناً عذاب کا مزہ چکھنا ہے. اب ان کو اس سے پتہ چل جائے گی ہم نے تمہیں گمراہ کیا, ہم خود بھی گمراہ تھے. اب وہ کیا کہیں گے؟ کیا کہیں گے؟ وہ یہی کہیں گے کہ تمہیں کیا ہم نے بہکایا, ہم تو خود گمراہ تھے, ہم تو خود جو ہے بھٹکے ہوئے راستوں پہ تھے, ہم تمہیں کیا بھٹکائیں گے, ہم تو خود بھٹک گئے تھے. سورہ 7 میں اس کا ذکر کیا گیا ہے کہ اے ابلیس, ہم تجھ سے اور تیری پیروی کرنے والے سے جہنم, اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ ہم تجھ سے اور جو تیری پیروی کر رہے تھے, تیرے نقش قدم پہ چل رہے تھے, سب سے جہنم کو بھر دیں گے.
تو یہ لوگ خود بہکے ہوئے تھے، تو کیا، تو اسی لیے کہا گیا ہے نا کہ علم حاصل کرو، پتہ لگاؤ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے. اور سب سے بڑھ کے اگر آپ کو علم نہیں ہے نا، تو بس یہ پکڑ لو کہ ہمیں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کو ماننا، اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانے، کسی کو حاجت روا، کسی کو رزق دینے والا، کسی کو صحت دینے والا ماننا، صرف اللہ کو ماننا ہے بس. یہ چیز تو سب مان سکتے ہیں، اس کے لیے علم کی ضرورت نہیں ہے نا. اور اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا ہے، اور بس اس کے علاوہ اور کسی کی عبادت نہیں کرنی ہے، اور جو آپ نے کہا ہے. اور اس کے لیے سب سے ضروری چیز یہی ہے کہ قرآن کو معنوں سے پڑھیں. جب قرآن کو معنوں سے پڑھیں گے، اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھیں گے، تو انشاءاللہ بہت سی چیزیں ہمارے سامنے ایک روشن ہو جائیں گے. اور ابھی بھی آپ لوگ سب یہاں مستقل شامل ہو رہے ہیں، تو بہت سی چیزوں کے لیے ذہن کھلا ہوگا بہت زیادہ، کیونکہ قرآن کو معنوں سے پڑھنا بہت ضروری ہے. بس اس دن وہ تمام لوگ عذاب میں شریک ہوں گے. ہم بے شک مجرموں کے ساتھ ایسا ہی کرتے ہیں. ان سے جب کہا جاتا تھا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، تو غرور کا اظہار کرتے، یعنی غرور کے اندر جو ہے وہ نہیں، جو ہے وہ ایمان لاتے تھے. اور کہتے تھے کہ کیا ہم ایک دیوانے شاعر کی باتوں میں آ جائیں اور اپنے معبودوں کو چھوڑ دیں. نعوذ باللہ نعوذ باللہ. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کرتے تھے کہ ان کی باتوں میں آ جائیں ہم، اور جن معبود جن کو ہم ہمارے باپ دادا ہزاروں سالوں سے جو عبادت کر رہے ہیں، ہم ان کو چھوڑ دیں. بلکہ وہ تو دین برحق لے کر آئے ہیں. اب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہا جا رہا ہے بلکہ وہ تو دین برحق لے کر آئے ہیں اور گزشتہ رسولوں کی تصدیق کرتے ہیں، یعنی کہ جو رسول گزر گئے ان کی تصدیق کرتے ہیں. تمہیں یقیناً دردناک عذاب چکنا ہے، یعنی مشرکوں سے کہا جا رہا ہے یہ. اور تمہیں تمہارے کیے کا ہی بدلہ دیا جائے گا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ ظلم نہیں کرے گا کہ اللہ تعالیٰ کے انسان گناہ نہ کرے اور اللہ تعالیٰ وہاں اس کو جو ہے وہ جہنم میں ڈال دے. تمہارے خود کے کیے کا بدلہ تمہیں اللہ تعالیٰ دیں گے، سوائے اللہ کے برگزیدہ بندوں کے جو اللہ تعالیٰ کو ماننے والے ہیں. انہیں چھوڑ کے اور لوگوں کو اللہ تعالیٰ جہنم بھر دے گا. اللہ تعالیٰ سورہ صاد میں نے بھی پڑھا ہے نا کہ جہنم کو اللہ بھر دے گا. ان کے لیے ہمیشہ باقی رہنے والی روزی مقرر ہے، جو لوگ اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں، اللہ تعالیٰ کو ماننے والے ہیں. طرح طرح کے قسم کے پھل اور ان کے پاس جو ہے معزز اور وہ معزز اور مکرم ہوں گے، ان کو عزت بخشی جائے گی. طرح طرح کے پھل ان کو دیے جائیں گے جنت میں، نعمتوں کے باغات ہوں گے جنت میں ان کے پاس، جو لوگ اللہ کے کہنے پہ چلیں گے. آمنے سامنے تختوں پر بیٹھے ہوں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ. جنت کا ذکر آ رہا ہے کھل کر کہ جو اللہ کے بتائے ہوئی سیدھی یعنی کہ صراط مستقیم پر چلے گا، اللہ تعالیٰ اس کو کیا دے گا؟ اس کو وہ روزی دے گا جو کبھی ختم نہیں ہوگی. دنیا کی روزی تو موت کے ساتھ ختم ہو جائے گی، لیکن جو روزی اللہ تعالیٰ وہاں دے گا، وہاں تو موت نہیں آئے گی نا، وہاں وہ ہمیشہ رہے گی. انہیں عزت بخشی جائے گی، ہر قسم کے پھل دی جائیں گے جو دنیا میں بھی نہیں دیکھے ہوں گے، وہ پھل بھی ان کو ملیں گے. اور جو دنیا میں پھل دیکھیں گے وہ بھی ہوں گے، لیکن یہاں سے بھی زیادہ جو ہے وہ ہوں گے، رسدار اور مزیدار ہوں گے. نعمتوں کے باغات ہوں گے. پھر آمنے سامنے تختوں پہ بیٹھے ہوں گے. سبحان اللہ. جیسے ہوتا ہے نا محفل جمی ہوئی ہے، لوگ تخت جو ہوتے ہیں نا، دیوان جن کو کہہ دیتے ہیں ہم لوگ، اس پر بیٹھے ہوں گے. انہیں بہتی شراب کا جام پیش کیا جائے گا. وہاں پہ شراب جو ہے نا، وہ عربی میں جوس کو کہتے ہیں، یعنی کہ جو پھلوں کا رس ہوتا ہے نا، اسے شراب کہتے ہیں. تو وہاں پہ ان کو وہ جو شراب ہے وہ پیش کی جائے گی. وہ شراب سفید اور پینے والوں کے لیے بہت لذیذ ہوگی. نہ اس سے سر چکرائے گا اور نہ ہی اس سے ان کی عقل ماری جائے گی. کیونکہ یہاں جو لوگ جسے شراب کہہ کے کرتے ہیں، جسے پینے سے انسان کے سر چکرا جاتے ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم کہاں پڑے ہیں، ہم کیا کر رہے ہیں. وہاں وہ شراب نہیں ہوگی. وہ شراب جو ہوگی وہ پھلوں کا رس ہوگی، میٹھی شراب، بہترین شراب. نہ سر چکرائے گا اور نہ عقل جو ہے وہ خارج ہوگی. اور ان کے پاس نیچی نگاہ رکھنے والی بڑی آنکھوں والی حوریں ہوں گی. یعنی کہ مردوں کے لیے کہا گیا ہے کہ ان کی بیویوں کو بھی بہترین اور حسین بنا دیا جائے گا، حوروں کے سردار بنایا جائے گا. جو نیک بیویاں ہوں گی، جو شوہروں کی نیک بیویاں ہوں گی، ان کے لیے حوروں کے سردار بھی بنا دیا جائے گا کہیں پڑتا. اور انہیں حوریں دی جائیں گی، اور وہ حوریں اتنی حسین ہوگی، جیسے آگے کہا جا رہا ہے وہ حوریں شتر مرغ کے جیسے انڈے ہوتے ہیں نا، بالکل سفید مانند، بالکل بنا کسی داغ کے، اس طرح کی ہوں گی وہ. ان کے باز کی طرف رخ کر کے ایک دوسرے سے پوچھیں گے. اب پھر جو جنتی بیٹھے ہوئے ہوں گے نا، تو وہاں پہ اپنے لوگ یاد آئیں گے. کچھ لوگ جو ان کے دنیا میں ساتھی تھے لیکن سیدھے راہ پہ نہیں تھے، اب ان کو ان کی یاد آئے گی کہ وہ کہاں ہیں. ان میں سے ایک کہنے والا کہے گا کہ میرا ایک ساتھی تھا، کہتا تھا کہ کیا تم بھی ان لوگوں میں سے ہو جو یقین رکھتے ہیں، یعنی کہ دین حق پہ یقین رکھتے ہیں؟ کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی اور ہڈیاں رہ جائیں گے، تو کیا ہمیں ہمارے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا؟ یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا ایک ساتھی تھا، وہ ہم سے اس طرح کے سوال کرتا تھا. وہ کہے گا کیا تم لوگ جھانک کر دیکھنا چاہتے ہو؟ تو وہاں ان سے کہا جائے گا، فرشتے یعنی کہیں گے کہ کیا تم ان کو دیکھنا چاہتے ہو، ان کا کیا حال ہوا ہے، جو یہ کہا کرتے کہ تم بیوقوف ہو، ایسی چیزوں پہ یقین کرتے ہو. تو جو وہ لوگ تھے ان کو تم دیکھنا چاہو گے، ان کو دکھایا جائے گا. پس وہ جھانکیں گے
तो उन्हें बीच जहन्नुम में जलता हुआ देखेंगे। अल्लाहुम्मा जरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा जरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा जरना मिनन नार। यानी कि बहुत से लोग दुनिया में आज भी ऐसे हैं कि जो लोग नेक अमल करना चाहते हैं उन्हें बहकाते हैं, अरे कौन कर रहा है आज के जमाने में, अरे छोड़ो, चलो बुढ़ापे में कर लेना, तौबा कर लेना, अल्लाह ताला से गुनाह कर लो फिर तौबा कर लेना, अरे सारी दुनिया ये करे। ऐसी बहुत सी चीजें कह के जो है वो बहकाते हैं, तो वहां पे उनका ये हाल होगा। कहेगा अल्लाह की कसम करीब था कि तुम मुझे हलाक कर देते, वो कहेगा करीब था कि मैं तुम्हारे कहने में आ जाता, और अगर अल्लाह का फजल ना होता तो मैं भी उन लोगों में से होता जिन्हें जहन्नुम में डाल दिया गया है। यानी कि तब भी वो ये नहीं होता कि वो सोचे, ये भी एक तकब्बुर है ना, वो सोचे कि बस मैं इतना मजबूत ईमान का था कि मैं बच गया, नहीं होगा कि अल्लाह का फजल था। असलियत यही है, तकब्बुर यही तो होता है कि इंसान ये सोचे कि मैं अगर कोई नेक काम करूं मैंने किया, नहीं, अल्लाह ने मुझे तौफीक दी कि मैं कर रही हूं। आज अगर हम लोग, मैं एक छोटी सी मिसाल देती हूँ, क्लास में बैठे हैं मिलके, तो अल्लाह की हम पे रहम है, अल्लाह की मोहब्बत है कि उसने हमें चुना इसके लिए कि हम आज बैठे हैं। अल्लाह की रहमत ना होती तो हम हजार काम निकल आते, या कोताही आ जाती, या हमें आलकस आ जाता कि छोड़ो कौन अटेंड करेगा। ऐसे हर काम, हर दिन का काम, हर अच्छे काम के लिए ये होता है कि इंसान, तो ये अल्लाह की रहमत है कि जो बच जाए इन चीजों से। तो अल्लाह से हर हमेशा रहमत मांगनी चाहिए, हमेशा। क्या ये क्या ये सही नहीं है कि अब हमें मौत नहीं आएगी? तो वहां पे जो है उन्हें ये बता दिया जाएगा कि दुनिया में तो मौत थी, जो भी जितनी नेमत अल्लाह ने जिसको दी वो यहाँ पे खत्म हो जाएंगी, लेकिन वहां तो मौत को भी मेढे की शक्ल में लाके खत्म कर दिया जाएगा। वो जिंदगी जो होगी वो हमेशा की होगी। तो जन्नती जो है, फिर वो जन्नती जो है सबसे कहेंगे कि वो जन्नती जो होगा, जो अपने दोस्त को देगा, वो क्या कहेगा, क्या ये सही नहीं है, खुद ही कहे, क्या ये सही नहीं है कि अब हमें मौत नहीं आएगी सिवाय पहली मौत के जो आ चुकी है, यानी कि जो यहाँ पे तिब्बी मौत यहाँ पे आएगी दुनिया में, उसकी मौत के अलावा हमें मौत नहीं आएगी। और हमें अजाब भी नहीं दिया जाएगा, यानी कि दुनिया में तो इंसान फिर भी खौफजदा होते हैं ना कि इस मौत के बाद गलत काम की तो अजाब होगा, वहां तो मौत ही नहीं आएगी। जब मौत नहीं आएगी यही सब कुछ रहेगा और कोई अजाब नहीं दिया जाएगा। सब लोग जो है वहां पे, क्योंकि उनके दिल साफ कर दिए जाएंगे, कोई गुनाह नहीं, कोई गलत काम नहीं वहां पे करेगा। बेशक यही अजीम कामयाबी है, जो लोग नेक हैं, जो लोग मजबूत ईमान वाले हैं, जो नेक अमल वाले हैं, यही सबसे बेहतरीन उनके लिए कामयाबी है। ऐसी कामयाबी के लिए करने वालों का अमल करने वालों को अमल करना चाहिए। क्या ये मेहमानी बेहतर है या जक्कूम का दरख्त? अब जहन्नमियों का जिक्र है, अल्लाहुम्मा जन्ना मिनन नार, बड़ा डर लगता है पढ़ के। अल्लाह ताला कह रहे हैं क्या ये मेहमानी बेहतर है जो अल्लाह ताला देंगे, तख्तों पे बैठे हैं, फल खा रहे हैं, जूस खा रहे हैं, महलात हैं उनके, नहरें बह रही हैं, सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह, कभी वो नेमतें खत्म ही नहीं होंगी, वो अच्छा है। या जक्कूम का दरख्त? जक्कूम के दरख्त के बारे में क्या आता है कि बेशक हमने उस दरख्त को जालिमों की आजमाइश के लिए बनाया है। अब ये जहन्नुमियों का जिक्र है, वो ऐसा दरख्त है जो जहन्नुम की तह में पैदा होता है, बिल्कुल नीचे जहन्नुम में जो है वो उगता है आग के अंदर। उसका होशा शैतान के सरों की मानिंद होता है, यानी कि उसके जो होशे होते हैं वो शैतान की सर की मानिंद बड़े बड़े होते हैं, और बड़े डरावने किस्म के जो होते हैं उसके होशे, होता फल है वो। और वो इतना कड़वा होता है, इतना कड़वा होता है कि अगर उसे खा ले इंसान तो मतलब इंतहाई कड़वा। और लेकिन अहले जहन्नुम को वही खाने में दिया जाएगा और कोई चीज नहीं होगी। अहले जहन्नुम यकीनन उसे खाएंगे, जब उनको भूख सताएगी, भूख से बुरा हाल होगा और खाने को मांगेंगे, सिर्फ वो दरख्त होगा और वो उसे खाएंगे, और खाने के बाद फिर उनको प्यास भड़क जाएगी और उससे वो अपना पेट भरेंगे। फिर उसे खाने के बाद उन्हें पीने के लिए रोंगटे खड़े हो जाते हैं वाकई। उनको पीने के लिए पीप का मिला हुआ शदीद गर्म पानी दिया जाएगा। अल्लाह ताला हम सबको जहन्नुम के हर हर अजाब से बचा ले अल्लाह, बहुत ही बुरी घाटी है अल्लाह, जहन्नुम के हर अजाब से बचा लेना हमें या रब्बुल इज्जत। फिर उनका ठिकाना बहरहाल जहन्नुम होगा, और उनका ठिकाना वो जहन्नुम होगा जहां उनको ये सब कुछ सजा दी जाएगी। बेशक मुशरिकीन मक्का ने अपने बाप दादाओं को गुमराह पाया, तो ये उन्हीं के नक्शे कदम पर दौड़े जा रहे हैं, यानी कि जैसा अपने बाप दादा को पाया वही कर रहे हैं, इल्म हासिल नहीं किया। और उनसे पहले अक़वाम गुज़िश्ता के अक्सर लोग गुमराह हुए, और हमने उनके पास डराने वाले अंबिया भेजे, तो आप देख लीजिए कि उन डराए जाने वालों का अंजाम क्या हुआ, सिवाय अल्लाह के बरगजीदा बंदों के। अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने 7 अंबिया कराम का जो है जिक्र अल्लाह ताला ने किया है कि ये मेरे नबी अंबिया जो थे ये दुनिया में आए, उन्होंने दीन की राह पे चलने का रास्ता बताया, हमने उन पे किताबें नाजिल की, और फिर जिन्होंने उस राह पे चले, जो उनके बताए हुए राह पे चले, उनको जन्नत में जगह दी गई, और जिन्होंने उनको झुटलाया उन्हें अल्लाह ताला ने जहन्नुम में डाल दिया। तो अब यहाँ पे वाकयात जो है वो एक के एक बात जो है तमाम अंबिया के हैं। और नूह ने हमें पुकारा। अब आगे आयत नंबर हम लेते हैं 75 से 113 तक। और नूह ने हमें पुकारा तो हम
بہت اچھے فریاد سننے والے تھے، یعنی کہ نوح علیہ السلام نے جب 900 ساڑھے 900 سال تبلیغ کرتے رہے، کوئی نہیں، چند مٹھی بھر لوگ ایمان لائے، تو انہوں نے بہت مایوس ہو کر اللہ کو پکارا اور اللہ سے عذاب کے لیے کہا ان کے، اور ہم نے انہیں ان کے گھر والوں کو بڑی مصیبت سے بچا لیا، اور ہم نے ان کی اولاد کو باقی رکھا، اور ہم نے پیچھے آنے والی نسلوں میں ان کا ذکر خیر باقی رکھا۔ یہ جو ہماری نسل ہے یہ تو بنی آدم کہلاتی ہے، بنی نوح، کیونکہ بنی آدم جو تھی، بنی نوح، حضرت نوح کی اولاد کو چھوڑ کے سب پہلے ختم ہو گئے، پھر جو چلی نسل، پھر حضرت نوح کی نسل چلی، تو یہ بنی نوح کہلاتی ہے، اس لیے جو ہماری قوم ہے اب، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ہم نے آنے والی نسلوں میں ان کا جو ذکر خیر و باقی رکھا، سارے عالم میں نوح پر سلام ہو۔ ہم نیک لوگوں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں، بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے، پھر ہم نے باقی کافروں کو ڈبو دیا، یعنی کہ ان کو اور ان کے ان کے راستے پہ، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے راہ پہ چلنے والے لوگوں کو بچا لیا، اور لوگوں کو ہم نے ڈبو دیا۔ اب آگے حضرت ابراہیم کا جو ہے کافی ڈیٹیل میں ذکر پھر شروع ہوتا ہے یہاں پر، اور بے شک ابراہیم بھی انہی کی جماعت کے تھے، یعنی کہ ابراہیم علیہ السلام حضرت بنی نوح میں سے تھے اور نبی تھے۔ جب وہ اپنے رب کی طرف صاف دل کے ساتھ متوجہ ہوئے، جب انہوں نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے کہا کہ تم کن چیزوں کی عبادت کرتے ہو، یہ پورا کا پورا کافی تفصیل میں قصہ آپ نے پڑھا بھی ہوگا کہ پہلے بتوں کو دیکھا، چاند، پہلے سوچا ستارہ جو ہے یہ میرا رب ہے، پھر چاند کو، پھر سورج کو، اور پھر سمجھ گیا کہ نہیں، وہ رب میرا وہ ہے جو ان سب چیز کو لانے پہ اور لے جانے پہ مامور ہے، وہ میرا رب ہے جو ان سب چیز کو لاتا اور لے جاتا، اس کی طاقت رکھتا ہے۔ آپ سوچے چھوٹی سی عمر میں جو ہے یہ سچائی آپ جان گئے تھے۔ اب وہ اپنے جو قبیلے والے ہیں ان سے کہتے ہیں کیا تم افطرا پر تازی کر کے اللہ کے، یعنی کہ جھوٹ باندھ کر اللہ کے سوا دوسرے معبود چاہتے ہو، تو سارے جہان کے رب کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ بس انہوں نے ایک بار ستارے کی طرف دیکھا، حضرت نوح علیہ السلام نے، کیونکہ یہ لوگ ستاروں کو مانگتے تھے، تو انہیں تھوڑا سا بہکانے کے لیے ستاروں کی طرف دیکھا، اور پھر کیا کہا کہ میں بیمار ہوں، یعنی کہ ایک میلہ لگا اور سب لوگ وہاں جا رہے تھے، لیکن انہیں ایک کہتے ہیں نا کہ ایک انسان زبانی بات کرتا ہے، ایک پریکٹیکلی طور پہ سمجھاتا ہے، تو وہ سمجھانے کے لیے انہوں نے وہاں رکنا چاہا، تو انہوں نے کہا کہ میں بیمار ہوں، میں نہیں جاؤں گا میلے میں۔ تو لوگ انہیں چھوڑ کر چلے گئے، پھر وہ چپکے سے ان کے معبودوں کے پاس پہنچ گئے اور ان سے کہا کہ تم لوگ کھاتے کیوں نہیں؟ پھر انہوں نے معبودوں سے، ایک ہوتا ہے نا مذاق کے طور پہ، کیونکہ انہیں تو پتا تھا کہ یہ بت ہیں، تو کہا کہ تم جو تمہارے اتنے پھل چڑھائے جاتے ہیں نا، پھل چڑھائے جاتے ہیں، دودھ چڑھایا جاتا ہے، تو کہتے ہیں کہ تم کیوں نہیں کھا رہے ہو پھل اور دودھ؟ تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم بولتے بھی نہیں ہو؟ پھر اپنی پوری قوت کے ساتھ ضربے لگا کر انہیں توڑنے لگے، یعنی کہ سارے بتوں کو توڑ دیا۔ تب لوگ ان کے پاس تیزی سے آئے، جب لوگ واپس آئے تو ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا کہ کس نے توڑا ہے، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کیا تم لوگ ان بتوں کی پرستش کرتے ہو؟ پہلے تو وہ قصہ ہے نا کہ کہا کہ جو بڑا بت ہے اس نے توڑا ہے، جب ان لوگوں نے کہا کہ بت تو کچھ بھی نہیں، یہ تو توڑ ہی نہیں سکتا، تو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ تم ان بتوں کی پرستش کرتے ہو جنہیں اپنے ہاتھوں سے تراشتے ہو، یعنی کہ اپنے ہاتھوں سے ایک لکڑی کا پیس لیتے ہو یا مٹی کا گارا لیتے ہو، ایک شکل بناتے ہو اور پھر اس کو کہتے ہو کہ یہ خدا اس نے ہمیں بنایا ہے، سوچنے والی بات ہے۔ حالانکہ تمہیں اور جو کچھ تم بناتے ہو انہیں اللہ نے پیدا کیا، یعنی کہ جو تم ہو تمہیں بھی اللہ نے پیدا کیا، جن چیزوں سے تم اپنے بت بناتے ہو وہ بھی اللہ نے پیدا کی ہیں۔ وہ آپس میں کہنے لگے کہ تم لوگ اسے جلانے کے لیے آتش کدا بناؤ۔ اب ان کو کوئی جواب نہیں آیا کہ کیا کہیں، تو کہا کہ اسے آگ میں ڈال دو، آتش کدا بناؤ پھر اسے آگ میں ڈال دو۔ بس آپ سب کو پتہ ہی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بچا لیا تھا۔ بس انہوں نے ان کے خلاف سازش کرنی چاہی تو ہم نے انہیں بچا کر دکھایا، اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میں اپنے رب کی خاطر یہاں سے نکل جاتا ہوں، وہ ضرور میری رہنمائی کرے گا۔ اب وہ سمجھ گئے کہ یہاں پہ رہنا جو ہے وہ صحیح نہیں ہے، اور یہ بھی آتا ہے کہ اگر کہیں پر سارے میں مشرک ہوں اور وہ دباؤ ڈالنے لگیں کہ ان کے شرک کو مانو یا ان پہ سختیاں کرنے لگیں لوگوں پہ، تو یہ واجب ہے کہ اس بستی کو چھوڑ دیا جائے، اگر انسان آسانی سے چھوڑ سکے۔ اگر ایسی، یہ ہر چیز کے لیے آتا ہے، ایسے دوستوں کے لیے بھی آتا ہے، اگر وہ دوست جو ہے مشرک ہیں اور شرک پہ ابھار رہے ہیں اور تمہارے دین کو جو ہے نام رکھ رہے ہیں، تو تم اتنے مضبوط ہو کہ انہیں دین میں لے آؤ، اگر نہیں لا سکتے، تمہارا کمزور ایمان ہے، تو چاہیے کہ تم اس محفلوں کو چھوڑ دو جن محفلوں میں یہ سب ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد یہ بڑی بہترین جو ہے دعا ہے، اس کی آیت سورہ صافات کی آیت نمبر 100 ہے، ربی حبلی من الصالحین۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی کہ میرے رب مجھے ایک نیک لڑکا دے، اور جن کی اولاد نہیں ہوتی تو یہ کہا جاتا ہے کہ وہ یہ دعا جو ہے پڑھیں۔ تو ہم نے انہیں ایک بردبار بیٹے کی خوشخبری دی، بس جب وہ ان کے ساتھ دوڑ لگانے کی عمر کو پہنچ گیا، یعنی کہ حضرت اسماعیل کا یہاں پہ ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل جو ہے وہ ان کو دیے، اور جب وہ یعنی کہ بڑے ہو گئے اتنے کہ ان کے برابری پہ آنے لگے، جیسے بچہ جوان ہونے لگتا ہے 12-13 سال کا، تو انہوں نے کہا کہ اب ان کو خواب دکھائی دیا، اور انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا اب فلسطین سے آپ یہاں مکہ میں آئے، کیونکہ تو مکہ میں تھے حضرت اسماعیل اور حضرت ہاجرہ،
मक्का में थी, और ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो थे वो फिलिस्तीन थे। तो जब ये ख्वाब नजर आया बार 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 बार, तो आप आए और आपने बेटे से कहा कि मेरे बेटे, मैंने ख्वाब देखा है कि मैं तुम्हें ज़िबह कर रहा हूँ। और जो नबियों के ख्वाब होते हैं ना, वो भी वही होते हैं, वो भी सच्चे होते हैं, उन्हें करना होता है, नहीं वही होती है वो भी। बस तुम सोचो कि तुम्हारा क्या राय है, क्या राय होती है इसके बारे में। अब आप सोचिए कि कितनी बड़ी बात कह रहे हैं कि मुझे अल्लाह हुक्म दे रहा है कि मैं तुम्हें ज़िबह कर दूं। अब बेटे ने क्या कहा, क्या कहेगा बेटा, क्या कहा, अब्बा जान आपको जो हुक्म दिया गया है वो कर गुजरिए, अल्लाह ने चाहा तो आप मुझे सबर करने वाला पाएंगे। सुभान अल्लाह, सुभान। आप सोचिए ऐसा बेटा, सुभान अल्लाह, ऐसा बाप और ऐसा बेटा। और हम गौर करें कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हजरत हाजरा को यहाँ छोड़ के चले गए थे, शीर ख्वार बच्चे को, यानी कि हजरत इस्माइल शीर ख्वार थे और फिलिस्तीन चले गए थे। हम सोचें कि अगर कोई और औरत होती, हमें पता, उसे पता होता कि उनका उसका जो शौहर है वो उसे कहीं बिल्कुल बयाबान में छोड़कर कहीं खुद शहर में जाके बस गया है, तो क्या तरबियत देती अपने औलाद को, क्या कहती कि देखो तुम्हारे अब्बा को, हमने हमें तो यहाँ छोड़ दिया बयाबान में, खुद वहां ऐश कर रहे हैं। लेकिन हजरत हाजरा का आपको पता था कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम नबी हैं, वो वही करते हैं जो अल्लाह हुक्म देता है। तो आपके अंदर का सबर, आपके अल्लाह ताला का इसकी इस्तिताअत, और आपकी जो अल्लाह ताला की मोहब्बत थी ना, वो पूरी की पूरी हजरत इस्माइल में आ गई थी। देखिए वालदैन जो होते हैं ना, कोई बैठ के दर्स दे के नहीं बच्चों को समझाया जाता, वालदैन खुद जो है एक रोल मॉडल होते हैं बच्चों के लिए। जो वालदैन करते हैं, बच्चे जो उन्हें करता हुआ देखते हैं, वो चीज उनके अंदर आती है। अगर बचपन में नहीं आती, जवानी में कभी ना कभी जरूर वो चीज लौट के आती है कि माँ बाप अगर बड़ों के लिए अच्छा सलूक करने वाले हैं, सच बोलने वाले हैं, हक अदा करने वाले हैं, नरम मिजाज हैं, तो जबान की हिफाजत करने वाले हैं, तो बच्चों के अंदर भी वो चीज कहीं ना कहीं रहती है, कहीं ना कहीं वो चीज रहती है, और एक उम्र में जरूर उभर के आती है। तो वो चीज जो हजरत हाजरा के अंदर थी ना, वो पूरी की पूरी हजरत इस्माइल में आ गई। और आपने क्या कहा कि अगर अल्लाह ने हुक्म दिया है ना, तो आप मुझे कर दीजिए ज़िबा, मुझे सबर करने वाला पाए। कोई हो सकता है ऐसा? ये मिसाल, यानी कि इस्लाम दुनिया की हिस्ट्री में एक मिसाल नहीं मिल सकती ऐसी। बस जब दोनों ने अल्लाह का हुक्म मान लिया और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बेटे को ज़िबा करने के लिए पेशानी के बल लिटा दिया। पेशानी के बल क्यों लिटाया? क्योंकि अगर चेहरा सामने होता तो दो चीजें थी कि हो सकता था कि मोहब्बत में आपके हाथ कांप जाते। तो आपने जो है वो कमर के बल, यानी कि मुंह जो था वो जमीन की तरफ किया कि कहीं मैं अल्लाह का हुक्म मानने से ना वो झट जाऊं। तो हमने उन्हें आवाज दी, यानी कि अल्लाह ताला को नहीं चाहते थे कि औलाद को ज़िबा कर, थे कि इम्तिहान था आपका। तो हमने उन्हें आवाज दी कि ए इब्राहिम, आपने ख्वाब को सच कर दिखाया, बेशक हम नेक लोगों को ऐसा ही बदला देते हैं, बेशक यही खुली आजमाइश है। और हमने इस लड़के की फिदिये के तौर पर एक बड़ा जानवर ज़िबा जानवर भेज दिया, यानी कि मेढ़ा भेज दिया। कहा कि औलाद को ज़िबा करवाना नहीं था, बेटे को ज़िबा अल्लाह ताला ने जो है वो करवाया। और आइंदा आने वाली नस्लों में हमने उनका जिक्र खैर बाकी रखा। ये जो हम हज करते हैं ना, यही तो सुन्नतें हैं सारी, जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किया था, यानी कि कुर्बानी है, या फिर शैतान को कंकरियां मारना है, ये सारी की सारी है, या ये सफा मरवा की सही है, ये सारी चीजें जो है ना, वही सुन्नत है जो हजरत इब्राहिम की सुन्नतें थी। तो अल्लाह ताला ने बाकी का, इब्राहिम पर सलाम हो, हम नेक लोगों को ऐसा ही बदला देते हैं, बेशक वो हमारे मोमिन बंदों में से थे। और हमने उन्हें इसहाक की खुशखबरी दी। अब दूसरे बेटे जो आपके इसहाक थे, अब उनका जिक्र आता है, हमने इसहाक की खुशखबरी दी जो नबी और नेक लोगों में से होंगे। और किस वक्त दी? आपको पता है कि बूढ़ी थी बिल्कुल, वो जो थी हजरत सारा जो थी बिल्कुल बूढ़ी हो चुकी थी। आप जब अल्लाह ताला ने हजरत इसहाक की खुशखबरी दी तो कहा कि वो तो मतलब उन्होंने कहा कि फरिश्तों से कहा हजरत सारा ने कि मैं तो बूढ़ी हूँ और बांझ हूँ, तो क्या मेरे साथ मजाक करते हो? तो हमने इब्राहिम और इसहाक पर बरकतें नाजिल की। तो देखिए ये चीज क्या बताती है? ये चीज ये बताती है कि हमें अल्लाह की जात से नाउम्मीद नहीं होना चाहिए। आप 90 साल की थी, बूढ़ी थी और बांझ भी थी, औलाद ही नहीं हुई थी आपके, लेकिन आप अल्लाह से दुआ तो करते थे ना, जो अभी दुआ रब्बी हबली मिनस सालिहीन, यानी कि दुआ नहीं छोड़ी थी आपने अल्लाह के यहाँ। ऐसी हजरत जकरिया, उन्होंने दुआ करनी नहीं छोड़ी थी। तो हमें ये कभी भी मायूस नहीं होना चाहिए किसी चीज से, हमें दुआएं करते रहना चाहिए। अगर वो चीज हमारे हक में सही है तो अल्लाह ताला वो चीज दे देगा, नहीं तो वो दुआएं नेकी की शक्ल में हमें मिलेगी, या फिर वो दुआएं हमारे आने वाली परेशानियों को दूर करती हैं। तो दुआओं का जो दरवाजा ना वो बंद नहीं करना चाहिए। तो अल्लाह ताला ने जो है आपको हजरत इसहाक जो है वो दिए। और उन दोनों को औलाद में कुछ तो नेककार होंगे और कुछ अपने आप पर जुल्म करने वाले होंगे, यानी कि हजरत इसहाक की औलाद में कुछ नेक होंगे और कुछ बद होंगे जो यहूदी हैं। आगे हम लेते हैं आयत नंबर 114 से 138, 138 तक, यानी कि अब यहाँ पे हजरत मूसा और हजरत हारून का जिक्र शुरू हो जाता है। और हमने मूसा और हारून पर भी एहसान किया तो उन्हें नबूवत दी, और हमने उन दोनों को
اور ان کی قوم یعنی بنی اسرائیل کو بڑی مصیبت سے نجات دی، یعنی بنی اسرائیل کو فرعون سے نجات دی، فرعون جس نے انہیں غلام بنایا ہوا تھا اور جانوروں سے بھی زیادہ ان کی بری حالت کی ہوئی تھی، تو اللہ نے ان سے انہیں نجات دی، اور ہم نے ان کی مدد کی تو وہی لوگ غالب آئے، اور ہم نے دونوں کو واضح اور روشن کتاب یعنی کہ توریت دی، اور ہم نے انہیں سیدھی راہ پر لگا دیا، اور ہم نے آئندہ آنے والی نسلوں میں دونوں کا ذکر خیر باقی رکھا، موسیٰ اور ہارون پر سلام ہو، ہم نیک لوگوں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں، بے شک وہ دونوں ہمارے مومن بندوں میں سے تھے۔ اور بے شک اب یہاں پہ حضرت الیاس جو ہیں ان کا ذکر شروع ہوتا ہے، اور بے شک الیاس بھی پیغمبروں میں سے تھے۔ حضرت الیاس جو تھے 5ویں نبی کا واقعہ یہاں پہ شروع ہو رہا ہے حضرت الیاس کا، اس کا بہت کم قرآن میں جو ذکر ملتا ہے، جن کا نام بنی اسرائیل کی کتابوں میں جو ہے ایلیا کے نام سے ملتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے بعد میں آئے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے بعد جو ان کی قوم تھی وہ بت پرست مطلب بت پرست ہو گئی تھی، بتوں کی عبادت کرنے لگی، تب اللہ تعالیٰ نے حضرت ان کو کیا کہنا چاہیے حضرت الیاس کو بھیجا تھا ان کی مطلب کرنے کے لیے، اصلاح کرنے کے لیے۔ جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ کیا تم لوگ اللہ سے نہیں ڈرتے ہو، کیا تم بال یعنی کہ بت، ایک بت کا نام تھا بال جس کی عبادت کرتے، کیا تم بال کو پکارتے ہو اور سب سے بہتر پیدا کرنے والوں کو چھوڑ بیٹھے، یعنی کہ اللہ کو چھوڑ کے تم ایک بت کو پکارتے ہو، اس اللہ کو چھوڑ بیٹھے ہو جو تمہارا رب ہے اور تمہارے اگلے باپ داداؤں کا بھی رب ہے۔ تو ان کی قوم نے ان کو جھٹلا دیا، پس وہ سب جہنم میں ڈال دیے جائیں گے جنہیں جھٹلایا، سوائے اللہ کے برگزیدہ بندوں کے، اور ہم نے آئندہ آنے والی نسلوں میں ان کا ذکر خیر باقی رکھا۔ الیاس پر سلامتی ہو، سلام ہو، ہم نے نیک لوگوں کو ایسا ہی اچھا بدلہ دیتے ہیں ہم لوگ، بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے۔ اب یہاں پہ حضرت لوط علیہ السلام کا ذکر ہے، اور بے شک لوط بھی پیغمبروں میں سے تھے، جب ہم نے انہیں اور ان کے تمام گھر والوں کو نجات دی، سوائے ایک بوڑھی کے جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے رہ گئی تھی۔ ان کی بیوی کا ذکر ہے جو بوڑھی تھی اور جو اپنی قوم کے اپنے مطلب دین سے زیادہ قوم کے ساتھ زیادہ وہ تھی، مطلب کیا کہیں گے اس کو، زیادہ ساتھ تھی ان کے، اور جو راز کی باتیں تھی وہ جا کے بتا دیا کرتی تھی۔ جب فرشتے آئے حضرت لوط نے منع بھی کیا تو جا کے قوم کو بتا دیا ان کے بارے میں، تو انہیں ان پہ بھی عذاب آیا۔ پھر ہم نے باقی لوگوں کو تباہ کر دیا یعنی کہ ختم کر دیا، اور تم لوگ تو ان بستیوں سے صبح کے وقت گزرتے ہو۔ اب یہاں پہ ذکر آ رہا ہے کہ جو بستیاں ہیں ان میں تو تم صبح شام گزرتے ہو جہاں پہ عذاب آئے تھے، مشرکوں سے کہا جا رہا ہے، اور رات کو ان سے گزرتے ہو، تو کیا تم غور نہیں کرتے ہو؟ اب یہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ کیونکہ بزنس کرنے کے لیے شام اور سیریہ جایا کرتے تھے مکہ والے، تو یہ کہا جا رہا ہے کہ تم تو ان بستیوں سے گزرتے ہو جن پہ عذاب آیا تھا، کیا تم کو نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے ان کو ختم کر دیا کہ ان میں کوئی ان کا نام لینے والا نہیں باقی رہا۔ اب یہاں پہ حضرت یونس کا ذکر ہے، اور بے شک یونس بھی پیغمبروں میں سے تھے، جب وہ بھاگ کر بھری کشتی تک پہنچ گئے۔ حضرت یونس کا ذکر ہے کہ جب انہوں نے قوم کو ڈرایا لیکن قوم جو ہے وہ سیدھے راستے پہ نہیں آئی اور بتوں کی عبادت کرتی رہی، تو آپ بہت ہی دل برداشتہ ہو گئے، اور انہوں نے اس غصے میں جو تھا وہ سمجھیے مطلب دل دکھی ہو کر آپ نے وہ بستی چھوڑ دی کہ یہ لوگ نہیں آئیں گے سیدھے راستے پر، نہیں عذاب سے ڈریں گے، اور انہوں نے بستی چھوڑ دی جبکہ اللہ کا حکم نہیں آیا تھا۔ دیکھیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی لوگوں کو آپ نے مدینہ بھی روانہ کیا، صحابہ کرام کو حبشہ بھی، لیکن آپ نہیں گئے کیونکہ اللہ کا حکم نہیں آیا تھا، اور جب اللہ کا حکم آیا تب آپ نے مدینہ ہجرت کی۔ تو نبیوں کے پاس جب تک حکم نہیں آتا وہ جگہ چھوڑ نہیں سکتے، لیکن حضرت یونس سے تھوڑی سی کوتاہی ہوئی کہ انہوں نے وہ جگہ چھوڑ دی، تو پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، جب وہ بھاگ کر بھری کشتی میں پہنچ گئے تو ایک کشتی میں گئے، پھر کیا ہوا وہاں پہ طوفان آ گیا، وہ کشتی ہلنے لگی، اس میں وزن زیادہ تھا، تو لوگوں نے کہا کہ بھائی اس کو جو ہے کسی انسان کو جو ہے پھینکا جائے تو وزن کم کیا جائے، تو انہوں نے پھر قورا ڈالا، یعنی کہ لاٹری جیسے سسٹم ہوتا ہے نا، نام لکھ کے سب کے ڈالے، پہلی بار نام نکالا تو حضرت یونس کا آیا، تو انہوں نے کہا یہ تو بڑے نیک انسان نظر آ رہے ہیں، دوبارہ تیسری بار بھی انہوں کا نام، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھا، ان کو ایک طرح تنبیہ کی گئی تھی، تیسری بار بھی ان کا نام نکلا، پھر اللہ تعالیٰ نے مچھلی کو حکم دیا تھا کہ ان کو نگل لے، بس مچھلی ان کو نکل گئی، اور در حقیقت ہم وہ اپنے کیے پر سمشاد، انہیں اپنے کیے پر شرمندہ تھے، اور مچھلی کے پیٹ میں ہی انہوں نے اللہ سے دعائیں کی، وہ پہلے بھی دعائیں کرتے تھے اللہ تعالیٰ سے، اور وہاں انہوں نے دعا کی، وہ ہے نا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کہ اللہ تعالیٰ تو پاک ہے، تیری ذات پاک ہے اور میں ہی جو ہوں وہ خطاوار ہوں۔ بس اگر ایسا نہ ہوتا تو وہ ہر دم تسبیح پڑھتے رہتے، یعنی کہ اگر اللہ تعالیٰ یعنی کہ وہ اگر پہلے سے ایک جگہ آتا ہے کہ وہ پہلے سے تسبیح نہ کر رہے ہوتے تو اللہ تعالیٰ یہاں نہ قبول کرتا۔ تو دعا کے لیے ضروری ہے، یہ نہ ہو کہ بس جب پریشانی آئے جب ہی دعا کریں اور پھر معاملہ ختم، نہیں، ہمیشہ ہمیں اللہ سے دعائیں کرنی چاہیے، ہمیشہ اللہ سے مانگنا چاہیے، تو جب ہم دعا کریں گے تو پھر اللہ تعالیٰ جب پریشانی میں کرتے ہیں تو اللہ قبول کرتا ہے، اور اگر صرف پریشانی میں کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس طرح قبول نہیں کرتا جس طرح ان لوگ ہی کرتا جو ہمیشہ اللہ سے دعا کرتے ہیں۔
تو وہ ہر دم تسبیح پڑھتے رہتے. تو وہ مچھلی کے پیٹ میں اگر جو وہ پہلے مطلب اللہ تعالیٰ سے نہ دعا کرتے رہتے تو وہ مچھلی کے پیٹ میں اس دن تک رہتے جب تک لوگ دوبارہ اٹھائے جائیں گے, یعنی قیامت تک وہ مچھلی کے پیٹ میں ہی رہتے اگر وہ دعا نہ کرتے پہلے. چنانچہ ہم نے انہیں کھلے میدان میں ڈال دیا. پھر اللہ تعالیٰ نے مچھلی کو حکم دیا, جب انہوں نے دعائیں مانگی تو اللہ نے پھر دعائیں قبول کی ان کی, اور مچھلی سے کہا کہ جا کے میدان میں ان کو اگل دو, تو جا کے نکال دیا. در حقیقت وہ بیمار تھے, یعنی کہ 3 دن تک واللہ اعلم بالصواب, زیادہ تر مفسرین کہتے ہیں کہ 3 دن وہ مچھلی کے پیٹ میں رہے, اور الگ الگ اس میں اقوال آتے ہیں. خیر, تو ان کو جو ظاہر بات ہے بیمار ہو گئے, کھال ان کی گل گئی تھی. تو پھر اللہ تعالیٰ نے, اور بہت زیادہ کمزور ہو گئے, چلنے پھرنے لائق رہے تھے, تو پھر اللہ نے کیا کیا, اور ہم نے ان کے سائے کے لیے کدو کا ایک جھاڑ اگا دیا, یعنی کہ کدو کا ایک جھاڑ بنا دیا جس سے کہ وہ سائبان سے بھی بن گیا آپ کے اوپر. اور ہم نے انہیں ایک کہتے ہیں کھرنی کو بھی مسخر کر دیا. اللہ نے کھرنی کو حکم دیا, وہ ان کے پاس صبح اور شام آ جاتی تھی, آپ اس کا دودھ نکال کے پیا کرتے تھے, اور یہ جو کدو تھے یہ کھایا کرتے تھے. اور ہم نے انہیں 1 لاکھ یا اس سے زیادہ لوگوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا تھا. بس وہ لوگ ایمان لے آئے, اور دیکھیے ہوا یہ کہ جب یہ بستی سے نکلے تو وہ لوگ خوفزدہ ہو گئے کہ کہیں یہ سچ تو نہیں ہے جو وہ کہا کرتے تھے. اور پھر لوگوں نے اللہ سے توبہ استغفار کی, اور اللہ نے جو عذاب لکھا جا چکا تھا وہ ہٹا دیا ان کے اوپر سے اس توبہ کی وجہ سے, اور پھر ان پر عذاب نہیں آیا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو بہترین رزق سے نوازا اس بستی والوں کو, اور ہم نے انہیں ایک مدت تک دنیا کی زندگی سے فائدہ اٹھانے دیا. بس اے میرے نبی, ذرا آپ اہل مکہ سے پوچھیں کہ کیا آپ کے رب کے لیے بیٹیاں ہیں اور ان کے لیے بیٹے ہیں. اب یہاں پہ آگے ہم یہاں پہ پڑھ رہے ہیں آیت نمبر 149 ہے یہ. یعنی کہ کیا کرتے ہیں مشرک, یہ کہتے تھے کہ یہ جو فرشتے ہیں یہ فرشتے دراصل اللہ تعالیٰ کی بیٹی ہیں. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اب بیٹیوں کو خود اپنے لیے برا مانتے تھے کہ بیٹی ہو جاتی تو بڑا برا سمجھتے تھے, اسے زندہ گاڑ دیا کرتے تھے, بیٹے کو اچھا سمجھتے تھے. تو اللہ تعالیٰ یہاں کہہ رہے ہیں کہ اپنے لیے تو تم بیٹے کو برا سمجھتے ہو, اور جس چیز کو اپنے لیے برا سمجھتے ہو اسے اللہ کے لیے اچھا سمجھ رہے ہو. یا ہم نے فرشتوں کو عورتیں پیدا کیا, اور وہ دیکھ رہے تھے کہ کیا تم دیکھ رہے تھے کہ فرشتوں کو ہم نے کیا یعنی کہ فیمیل پیدا کیا تھا. آگے رہیے ان کی یہ افطرا پرداز, یعنی کہ جو یہ تہمت جو لگاتے ہیں, کہتے ہیں کہ اللہ کی اولاد ہے, اور وہ بے شک جھوٹے ہیں, کیونکہ اللہ نے تو کہنا جو اللہ تعالیٰ کا نہ کوئی بیٹا ہے اور نہ اللہ کسی کا بیٹا ہے. یہی تو ہماری جو قل هو اللہ احد ہے سورہ اخلاص, یہی تو ہماری دین کی جو ہے وہ ہے بالکل مین کہ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد, نہ اس کا کوئی بیٹا نہ کسی کو اس نے جنا. کیا اللہ نے بیٹوں پر بیٹیوں کو ترجیح دی ہے؟ تمہیں کیا ہو گیا ہے, کیسا فیصلہ کرتے ہو تم لوگ؟ کیا تم لوگ غور و فکر نہیں کرتے؟ یا تمہارے پاس اس فیصلے کی تائید میں کوئی واضح دلیل ہے کہ تم جو کہہ رہے ہو نا کہ بیٹیاں ہیں, تو کیا کوئی دلیل ہے تمہارے پاس؟ اگر تم سچے ہو تو ایک کتاب لاؤ, یعنی کہ لاؤ وہ کتاب جس میں دلیل ہو کہ اللہ کی بیٹیاں ہیں. اور مشرکین نے اللہ اور جنوں کے درمیان رشتہ ٹھہرایا, حالانکہ جن یہ جانتے ہیں کہ وہ جہنم میں ڈال دیے جائیں گے. جبکہ اللہ تعالیٰ نے جو جن ہیں, زیادہ تعداد جو ہے جنوں کی, کیونکہ یہ سرکش بہت ہوتے ہیں, جہنم میں جانے والے ہیں, تو اللہ سے نعوذ باللہ ازواج کا رشتہ جوڑ دیا جنوں سے. اور یہ کیا کہا کرتے تھے, یہ لوگ کہا کرتے تھے کہ یہ جو فرشتے ہیں یہ جنوں کی بیٹیوں کی بیٹیاں ہیں, یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے جنوں کی بیٹیوں کی شادی ہوئی, نعوذ باللہ, اور یہ فرشتے پھر ان کی بیٹیاں ہیں, جنوں کی عورتوں کی بیٹیاں ہیں, یہ نعوذ باللہ, یہ ان کی جو ہے سوچ تھی. اللہ ان باتوں سے پاک ہے جو یہ لوگ بیان کرتے ہیں, سوائے اللہ کے برگزیدہ بندوں کے. بس تم اور تمہارے معبود کسی کو اللہ سے گمراہ نہیں کر سکتے ہیں, یعنی کہ یہ کسی ایمان والے کو, جو مضبوط ایمان والے ہیں, انہیں اللہ سے گمراہ نہیں کر سکتے سوائے اس کے جو جہنم میں جانے والے ہیں, یعنی کہ جن کا خود ہی ایمان کمزور ہے وہ تو بھٹک ہی جائیں گے. اور فرشتے کہتے ہیں کہ ہم میں سے ہر ایک کا درجہ معلوم ہے, اور بے شک ہم صف باندھے رہتے ہیں, یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے جس کی جو ذمہ داری بتائی ہے وہ اس کو پتا ہے, اور وہ اللہ کے سامنے صف باندھے, سر جھکائے, ہاتھ باندھے کھڑے رہتے ہیں, کب حکم ہو اور ہم پورا کریں. وہی چیز جو پہلے بالکل شروعات میں گزری ہے نا اس کی, وہی چیز یہاں پہ آ گئی ہے. اور بے شک ہم تمام تسبیح پڑھتے رہتے ہیں, یعنی کہ فرشتوں کے بارے میں آتا ہے ہر وقت اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. سورہ بقرہ میں اس کا ذکر گزرا ہے نا کہ جب اللہ نے حضرت آدم کو بنایا تو فرشتوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تیری تسبیح بیان کرنے کے لیے تو ہم کافی ہیں, تم نے ایک نئی مخلوق کو کیوں بنایا ہے. تو وہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کے دن رات جو ہیں اللہ کے جو فرشتے ہیں وہ تسبیح بیان کرتے ہیں. اس کے بارے میں صحیح مسلم میں حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمیں دوسروں پر 3 باتوں کے ذریعے ترجیح دی گئی ہے, یعنی کہ ہماری امت کو, ہم لوگوں کو, کہ ہمارے صفے فرشتوں کی صفوں کی مانند ہیں. یعنی کہ اور لوگ جو عبادت کرتے ہیں صفے لگانے کی ضرورت نہیں ہے, کوئی ادھر بیٹھا ہے, کوئی ادھر بیٹھا ہے, کوئی ادھر بیٹھا ہے, جہاں چاہے وہ,
कर सकते हैं, कोई खड़े होकर कर रहा है, कोई बैठे कर रहा है, लेकिन हमें अल्लाह ने फरिश्तों की तरफ सफ़े बांध के खड़े करके इबादत करने का हुक्म दिया है। फिर जमीन हमारे लिए मस्जिद बना दी गई, यानी कि इन लोगों के लिए तो एक खास एक कलीसिया होता है, वहीं जाके इबादत करेंगे। जो यहूद और नसारा के लिए वो हर जगह नहीं इबादत कर सकते, वहीं करेंगे, लेकिन हमारे लिए पूरी दुनिया को मस्जिद बनाना, जहां चाहे इबादत कर सकते हैं, क्योंकि ना हमें किसी खास बुत की जरूरत है और ना किसी खास चीज की जरूरत है, हमें तो सिर्फ जमीन चाहिए। और उसकी मिट्टी हमारे लिए पाकी हासिल करने का जरिया बना दी, यानी कि पूरी जमीन को तो मस्जिद बना, जहां चाहें सूखी मिट्टी है, हम जहां चाहें अपन मुसल्ला भी, चाहे मुसल्ला भी ना हो तो मिट्टी पे नमाज पढ़ लें, सिजदा कर लें। अल्लाह ने हमारे लिए पूरी जमीन को जो है वो मस्जिद बना दी। दूसरे मिट्टी को पाकी हासिल करने का जरिया तयम्मुम का जिक्र है, यानी कि मिट्टी से अगर पानी नहीं तो मिट्टी हमारे लिए पाक कर दी, हम उससे पाकी हासिल करते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, सिर्फ हमारी उम्मत को जो है ये अल्लाह ताला ने बख्शी है चीजें। और मुशरिकीन मक्का कहा करते थे कि अगर हमारे पास पहलों की तरह, यानी कि यहूद नसारा की तरह, यानी यहूदी और ईसाइयों की तरह कोई किताब आई होती तो हम भी अल्लाह के बरगजीदा बंदे होते, जैसे पहले पिछली आयत सूरत में गुजर चुका ना ये चीज। फिर अल्लाह की किताब का इनकार कर बैठे तो जल्द ही उन्हें अपना अंजाम मालूम हो जाएगा। वो क्या कहते थे कि जैसे यहूद नसारा के पास किताब आई, अगर हमारे पास आसमान से अल्लाह किताब भेजते तो हम तो इनसे बढ़ चढ़ के जो है अल्लाह की इबादत करते, अल्लाह का हुक्म मानते। और जब किताब आई तो क्या किया उन्होंने, उसको नहीं माना, इनकार कर दिया उसका। ये सब जो लोग ये कहते हैं ना बस कल से ये काम करेंगे, बस अब करेंगे, बस बुढ़ापे में करेंगे, या बस जब करेंगे, वो कभी नहीं करते। यही मुश्किलों का था, वो करना कुछ नहीं था, अगर हमारे पास किताब आएगी तब करेंगे। जब किताब आ गई फिर क्या किया कि नहीं नहीं, ये तो हमारे सरदार पे नबूवत आती तो हम करते। तो जब भी इरादा करो ना अच्छे काम का, बस फौरन उसी वक्त शुरू कर दो, क्योंकि अगर हम सोचते हैं ना कल करेंगे तो वो जो लम्हा है ना हिदायत का वो गुजर जाएगा कल तक और फिर हम नहीं करेंगे। तो कभी भी अल्लाह की राह में कुछ निकालने का, कोई भी नेकी का काम करने का, कभी भी नमाज का ये नहीं कि बस कल से शुरू कर देंगे, नहीं। अगर अब जोर का वक्त है, अभी दिल, अब हमें अल्लाह ने शुरू दिया, फौरन अभी से शुरू कर दें नमाज। कुरान है हम रोज पढ़ेंगे, बस हम ऐसा करें कल से पढ़ेंगे, बस इस जुमे से शुरू कर देंगे हम लोग। या बहुत से लोग कहते हैं बस इस रमजान आए ना, रमजान के बाद हम ये चीज शुरू करेंगे, नहीं। जब इरादा करो, क्योंकि अगर ऐसा करेंगे जैसे इन लोगों ने भी तो यही किया ना, फिर वो चीज कभी नहीं होती। और हमारा वादा हमारे उन बंदों के लिए जो हमारे रसूल हैं पहले ही सादिर हो चुका है, यानी कि अल्लाह ताला ने जो जो नबी होंगे या जो दुनिया में आएंगे लौह महफूज में पहले ही लिख दिया था अल्लाह ताला ने। कोई वो खुदा ना करे जानबूझ के अपने आप को उन्होंने, जैसे वो कहते हैं ना कि तो खुद से इन्होंने अपने आप को बनाया, ये तो शायर हैं, ये तो मजनू हैं और ये तो जादूगर हैं, कहा अल्लाह ताला करे नहीं, हमने तो पहले ही इरादा कर लिया था इन लोगों का कि उनकी मदद जरूर की जाएगी और अल्लाह ताला के जरिए उनकी मदद भी की जाएगी सारे अंबिया की। और बेशक हमारा ही लश्कर गालिब होगा, बस आप एक मुद्दत तक इनसे अपनी तवज्जो हटा लीजिए। अब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है, बहुत अफसोस करते थे कि आप काम कर रहे हैं और आपके जो लोग थे मक्का के तो वो क्या मुशरिक जो थे वो आपकी बात नहीं सुनते। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि कई बार ऐसा होता है ना, इंसान दीन का काम कर रहा है, बहुत से लोग झुटला रहे हैं तो क्या होता है, बहुत से लोग मतलब अपना क्या कहते हैं ना, वो छोड़ हिम्मत हारने लगते हैं। तो अल्लाह ताला यहाँ यही कह रहे हैं कि जो इस तरह के लोगों से तवज्जो हटा लो। अब तवज्जो किस तरफ करो, उस तरफ करो जो लोग तुम्हारी बात मान रहे हैं। और ये हमारा भी यही होना चाहिए कि जब हम दीन की दावत दे रहे हैं ना, बहुत से लोग आपको झुटला रहे हैं, आप गलत कह रहे हैं, आप कुछ कह रहे हैं, तो आप उनको दावत तो दें, लेकिन जब बहुत ज्यादा होने लगे, आपकी हिम्मत आने लगे, तो आप उनसे तवज्जो हटा के उन पे काम शुरू करो जो इस तरफ आना चाहते हैं, और उन्हें देखते रहिए, बस ये जल्दी अपना अंजाम देख लेंगे। क्या उन्हें हमारे अजाब की जल्दी है? बस जब वो अजाब उनके आंगन में उतर पड़ेगा तो डराए जाने वालों की सुबह बहुत बुरी होगी, यानी कि जब उन अजाब आ जाएगा तो फिर उनकी सुबह बहुत बुरी होगी। इसके बारे में बुखारी और मुस्लिम में हजरत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत किया है कि जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर का मुहासरा किया, खैबर जो था वो यहूदियों का एक किला था, और इन्होंने जो है मुसलमानों के खिलाफ जो है वो पहले पहले उन्होंने वो कर लिया था, मतलब साथ देने का, और फिर मुसलमानों से जो है वो तोड़ देते वादे। तो जब उनका मुहासरा किया तो यहूद मुसलमानों की फौज देख कर चीखने पुकारने लगे, तो आपने फरमाया कि आज खैबर की बर्बादी का दिन आ गया है। हम जब किसी कौम के मैदान में पहुंच जाएं तो उनकी सुबह बड़ी बुरी होती है। तो कहते हैं कि इसके उसमें ये आयत आई है, वल्लाहु अलम बिस्सवाब। क्या आपने खैबर वालों के लिए कहा था कि अब इनको जो है अल्लाह की तरफ से मदद आएगी, अब इनकी सुबह जो है बहुत बुरी होगी। फिर उसके बारे में है, आगे है, और आप एक मुद्दत तक इनसे अपनी तवज्जो हटा लीजिए। फिर वही चीज आ रही है कि जो लोग आपका यकीन नहीं कर रहे हैं, आपको जो है काहन कह रहे हैं, आपको जादूगर या फिर आपको वो कह रहे हैं और नुकसान पहुंचा रहे हैं, आप एक वक्त के लिए उनसे जो है अपनी तवज्जो को जो है वो हटा लीजिए और उस पे तवज्जो कर लीजिए जो दीन में आना चाह रहे हैं, दीन को मजबूत बनाना चाह रहे हैं। और उन्हें देखते रहिए,
بس یہ جلدی اپنا انجام دیکھ لیں گے۔ آپ کا رب جو بہت بڑی عزت والا ہے، ان تمام باتوں سے پاک ہے جو یہ بیان کرتے ہیں، اور سلام ہو رسولوں پر، اور تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو سارے جہان کو پالنے والا ہے۔ الحمدللہ ہماری سورہ صافات جو ہے وہ پوری ہو گئی۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے کیسا جنت کا خوبصورت ذکر جو ہے وہ ہمیں بتایا ہے، اور جہنم کا کتنا خطرناک جو ذکر ہے بتایا ہے۔ بس اللہ سے ہمیں بہت دعائیں کرنی چاہیے، بہت زیادہ، کہ اللہ ایمان کے ساتھ زندہ رہیں، ایمان پہ خاتمہ ہو، ایمان ہمارا اللہ مضبوط رکھے، یا اللہ انجانے میں بھی ہم کوئی ایسا کام نہ کریں جو ہمیں جہنم میں لے جانے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے نفس کو اپنے ہاتھ میں رکھے، اور ہم سب کو، ہم جو سب بہنیں ہیں، ہم سب بہنوں کو جو سن رہی ہیں، اور ہم ہمارے تمام رشتہ داروں کو، ہماری اولادوں کو، شوہروں کو، بہن بھائیوں کو، ہمارے جتنے بھی رشتہ دار ہیں، ہمارے والدین، اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام جو ہے دے اللہ تعالیٰ، اور ہر کسی کو جہنم کے عذاب سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچا لے، کیونکہ بہت ہی مطلب اس طرح کے اگر جہنم کا واقعی میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا تھا نا کہ اگر تم جہنم کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لو تو ہنسنا چھوڑ دو گے، اتنی خطرناک گھاٹی ہے۔ بس اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے بچا لے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔